बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं रीत सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चिड। कैसे हैं आप सब लोग जी? तो गाइज़, आज हमने न्यू नावल रीड करना है। तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल नावल ऑर्चिड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलें। जल्दी से नावल रिकॉर्ड करते हैं। ज़रताश, तुमने इसे बहुत ज़्यादा सर पर चढ़ाया हुआ है। अब वो बच्ची नहीं रही, सेकंड ईयर का इम्तिहान देने वाली है, मगर इसकी हरकतें देखो। आमना सख्त खफा नज़र आ रही थी। प्रोफेसर ज़रताज सदीकी ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़े बाल बना रहे थे। सिया 3 पीस सूट में दीदा से रंगों के इम्तजाज की सफ़ेद टाई में अपने वकार सरापा समेत बहुत जच रहा था। वो 34-35 वर्ष के पुख्ता उम्र और संजीदा मजाज मर्द थे। और ਜਿਹੜੇ थे ना, हम था पढ़ेंगे क्योंकि मुझे ना आमी एडी इज्जत देना हीरो ने पसंद नहीं है। इज़्ज़त अब्बा जी वाली कैटेगरी को दे दें अच्छी लगती है। अब्बा चाचा ताया थे लिख सकते हैं, लेकिन ना जो हीरो वाली कैटेगरी है ना, वो मुझे थे नहीं पसंद। तो फिर इस वजह से हम उसको था ही पढ़ेंगे। आप क्यों फिक्र करती है भाभी, उम्र के साथ साथ खुद ही संभल जाएगी। वो भाभी के बिगड़े मूड की बहाली के लिए मुस्कुराया, हल्के से मुस्कुराया। मुझे कोई उम्मीद नज़र नहीं आती। आमना मुकम्मल तौर पर फारीना से मायूस हो चुकी थी। दिन हो या रात, जब देखो इन चूज़ों के चौंचलों में लगी रहती है। भला बताओ मुझे, वो मुर्गी की बच्ची है इसके अपने? वो जल कर कह रही थी। इसकी फितरत ही प्यार करने वाली है, इनसे बहुत मुतासर होगी। भाभी की तनबीह पर लब दबाकर मुस्कुरा दिया। इनके लहजे में बेफिक्री और बेतवजीही पर आमना झल्ला गई। मगर कोई तुक भी हो, अच्छा शौक पाला है। घर में गंद मचाने को ले आई 4 चूज़े, भला घरों में पलते हैं ये? इसे जानवर पालने का कतई शौक नहीं था, मगर फारीना छोटे बच्चों की दीवानी थी, चाहे वो जानवरों के हों या इंसान के। 2 हफ्ते पहले इसने मासी से फरमाइश करके 4 चूज़े पालने के लिए मंगवाए थे। जब से चूज़े इस घर में आए, मोहतरमा खाना पीना पढ़ना लिखना सब भूल गई हैं। पेपर सर पर और इसको चूज़ों के नाज नखरे उठाने से फुर्सत नहीं। आमना को तो रह रह के उबाल उठ रहे थे। बाकी ये तो अच्छी बात नहीं है। वो महज भाभी का दिल रखने को तफक्कर से सर हिलाने लगा, वरना दर पर दब फारीना को इसकी मुकम्मल हमायत हासिल थी। तुम इसे ज़रा सख्ती से समझाओ, मेरी तो सुनती नहीं। इसे पसीजते देखकर आमना फ़ौरन बोली, हाय चाचू देखें ज़रा, टीना को क्या हो गया? कल से छींके मारी है। इसी असना में 18 साल सिया एकदम चमकदार बड़ी बड़ी आंखों वाली गुलाबी रंगत में मासूमियत की जाज़बियत से फारीना सफ़ेद परों और जर्द चूंच वाले क्यूट से चूज़े के हमरा दाखिल हुई और बड़े पुरतशवीश अंदाज में हाथों में मताए हयात की तरह संभाले हुए चूज़े को ज़रताज के सामने करते हुए परेशानी से गोया हुई। क्या हो गया आपकी टीना को? ज़रताज ने इसके हाथ से चूज़ा लेकर उलट पुलट कर चेक किया। जैसे इसके हाथ में आया, चूज़ा चूँ चूँ करके हाथ पैर चलाने लगा। मेरा बच्चा, मेरा सोना चाचू, चांद, ये चाचू है ना? फारीना चूज़े के मुन्ने से सर पर हाथ फेरते हुए चमका रही। इसका अंदाज किसी जिम्मेदार माँ का सा था जो अपनी ममता भरी आवाज़ में बच्चे को बहला रही हो। ज़रताज इसकी मासूमाना अदा पर धीरे से मुस्कुरा दिया। लगता है इसको ज़ुकाम हो गया। फरीना बड़ी रंजीदगी से चूज़े को देखकर अंदाज़ा लगा रही थी। बेवकूफ़, चूज़ों को ज़ुकाम नहीं हुआ करता। आमना अपनी बेटी की मासूमियत पर चिढ़कर बोली। मैं सही कह रही हूँ अम्मी। इसने अपनी नोकतर पलकों वाली बड़ी बड़ी आंखें फैलाकर यकीन दिलाने की कोशिश की। और अब तो इसको टेम्परेचर भी हो रहा है। फारीना ने नहायत हमदर्दी से चूज़े को देखा। चलते चलते बैठ जाता है, कमज़ोरी इतनी होगी कि चला भी नहीं जाता। इसकी आवाज़ फिर आने लगी। आमना ने एक नज़र चूज़े को देखा, फिर ठिठक सी गई। ए लो, अरे भाई, ये अलावा तो चूज़ों की एक बीमारी रानी खेत की है। वो तशवीश में पड़ गए। किसके खेत की? फरीना कुछ भी ना समझ सकी। बीमारी का नाम है रानी खेत। आमना ने बुरा मान कर तस्दीक की। अब तो नहीं बचेगी, अब तो नहीं बचेगा ये बीमारी जान लेकर छोड़ती है और वायरल होती है। अब सबको लग जाएगी। इन्होंने जैसे डरा है। फारीना ने दहल कर कलेजे पर हाथ रखा। नहीं। इसकी आंखें फैल गई। इसने हरासा होकर चूज़ा ज़रताज के हाथ से झपट कर अपने सीने से लगा लिया। लाएं दे, मेरी टीना को कुछ नहीं होगा इंशाल्लाह। ये तो वैसे थोड़ी सुस्त हो रही है ना मेरी शहज़ादी? वो आंसू पीते हुए चूज़े को हाथ से थपकते हुए अपने आप को तसल्ली दे रही थी। ज़रताज आगे बढ़ा और आहिस्ती से इसके शानों के गिर्द हाथ डालकर इसकी पुश्त थपथपाई। अरे, हमारी गुड़िया तो हौसला हारने लगी। भाई, कुछ नहीं होगा तुम्हारी टीना को। वो बुजुर्गाना अंदाज में बहला रहा था। हम चूज़े को वेटरनरी अस्पताल ले जाकर इंजेक्शन लगवा देंगे, बल्कि सबको हिफाजती टीके लगवा देंगे। है सर चाचू, आज ही चलते हैं ना? वो खुशी से इसके कंधे से लगकर मिन्नत करने लगी। इसके अंदाज से बेताबी की कैफियत यहाँ थी। बेवकूफ़ों वाली बातें ना किया करो। आमना ने फ़ौरन छिड़क दिया। ज़रताज को अस्मत खाला के बेटे के वलीमे पर जाना, बल्कि तुम भी तैयार हो जाओ। पर्चों की तैयारी तो खाक भी नहीं हो रही, जो पढ़ाई में खर्च होने का खर्चा हो। 2 घंटे में वापसी हो जाएगी। कौन सा खाना पीना होगा? बस दूल्हा दुल्हन से मिले, सलामी दी, बोतल पी और रिश्तेदारों से सलाम दुआ करके वापस चले। अब शादियों में पहले जैसी रौनक कहाँ। मैं नहीं जा रही। फरीना ने घुंघराले खूबसूरत घने बालों वाले सर को छट्टा कर बेजारी जाहिर की। ऐसा करो गुड़िया, हमारे साथ वलीमे में चली चलो। वापसी पर गुजरते वक्त तुम्हारे चूज़े को भी डॉक्टर को दिखा देंगे।
زرتاج نے نیا حل نکالا۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، اس کی توقع کے مطابق چھٹپٹ راضی ہوگی۔ آمنہ نے شکر کا کلمہ پڑھا اور تیار ہونے چلتی۔ فارینہ تقریب میں بڑی بے دلی سے شریک ہوئی۔ اس کا زیادہ تر دھیان چیزوں کی طرف لگا ہوا تھا جو گاڑی میں گتے کے باکس میں رکھے ہوئے تھے۔ حسب معمول جب رشتہ دار آپس میں مل بیٹھ کر اپنی اپنی سنانے بتانے لگے تو عصمت خالہ نے اپنے پسندیدہ موضوع چھیڑ دیے۔ اے آمنہ، اپنے دیور کی بات چلائی کہیں؟ سب خواتین بھی دلچسپی کے عالم میں ادھر متوجہ ہو گئی۔ آمنہ نے ٹھنڈی سانس لی۔ کہاں خالہ، مانتا ہی نہیں ہے۔ کہتے بھابھی ابھی ان چونچلوں کی فرصت نہیں ہے، سنجیدگی سے کچھ عملی کام کر لینے دیں پھر دیکھی جائے گی۔ شادی تو محض تفریح اور دل بہلاوا ہے اور میں فی الوقت یہ عیاشی افورڈ نہیں کر سکتا۔ ابھی مجھے ریسرچ کا بہت سا کام نپٹانا ہے۔ لو بھلا پی ایچ ڈی تو کر لیے اکنامکس میں، یونیورسٹی میں پروفیسر لگے ہیں، اور کیا کریں گے؟ آمنہ جرے دل کے پھپولے پھوڑ رہی تھی۔ ہائے، پی ایچ ڈی کر کے واقعی پھریا ہوا دماغ بن گیا ہوا۔ اسی ایم فل کر کے پاگل ہونے والے ہوئے تو انہیں پھر پی ایچ ڈی کی تھی۔ اور کیا؟ عصمت خالہ نے چمک کر کہا۔ وہ بڑی مدت سے اپنی ذرا کے لیے زرتاج کا رشتہ سوچے ہوئے تھی۔ خیر سے 34 برس کے ہو گئے زرتاج، اور کیا دیر کرنا، اب تو بھتیجی بھی ان کے کندھوں تک آ پہنچی، خیر سے جوان ہو گئی۔ عصمت خالہ کی نظریں فارینہ کے پربہار سراپے کے گہری نگاہ سے جائزہ لے رہی تھی۔ فارینہ نے بڑا قد کاٹ نکالا تھا، اپنی عمر کی لڑکیوں سے بڑی لگتی۔ اس کا چھریرا بدن بھر کر اسے مکمل نسوانی حسن و گداز عطا کر گیا تھا۔ غضب کا چوبند تھا اور قیامت کی اٹھان تھی، اوپر سے چہرے کی قدرتی آرائش میں گھلی معصومیت۔ سادگی اور بھول پن اس کے حسن کو مزید شگفتگی بخشتا تھا۔ اے ہاں، فارینہ کی کہیں بات طے کی؟ ایک بڑی بی نے رازداری اور فکر مندی سے دریافت کیا۔ ابھی تو زرتاج کے معاملے میں جٹی ہوں، فارینہ کی باری تو بعد میں آئے گی۔ ویسے بھی کون سا ہاتھی گھوڑے لگیں گے بات طے کرنے میں، کرنی تو خاندان میں ہی ہے۔ آمنہ نے حد درجہ کوفت و بیزاری سے جواب دیا۔ ان کے خاندان میں لڑکی کو غیر برادری میں بیاہنے کا رواج نہیں تھا، بھلے اسے اپنے خاندان میں کوئی لڑکا نہ جڑے یا بے جوڑ شادی ہو جائے، مگر باہر نہیں دیتے تھے۔ اور فارینہ کے جوڑ کا خاندان میں اس کا پھپھی زاد فیضان ہی بچتا تھا۔ فیضان فارینہ سے 3-4 سال بڑا تھا، بی اے میں فیل ہونے کے بعد تعلیم کا سلسلہ منقطع کر چکا تھا اور آج کل اپنے آوارہ دوستوں کے ساتھ ادھر ادھر گھوم پھر کر کھیل تماشوں میں وقت برباد کر رہا تھا۔ بڑا لاؤ بالی، غیر ذمہ دار اور ستی مزاج کا تھا، حامل تھا، اور آمنہ کو اپنی بھولی بھالی حسین بیٹی کے لیے فیضان سا بے پرواہ نکما لڑکا بالکل بھی نہیں پسند تھا، مگر مجبوری یہ تھی کہ اس کے علاوہ خاندان میں کوئی اور جوڑ بھی نہیں تھا۔ اگر فیضان کے لیے انکار کرتی تو خاندان کے کسی دوسرے لڑکے کا انتخاب کرنا پڑتا جو یا تو فارینہ سے 7-8 سال چھوٹا ہوتا یا 50-55 کے بیٹے میں۔ اسی لیے آمنہ فارینہ کے مستقبل کی بہت پریشان رہتی تھی۔ باپ انتقال کر چکا تھا اور خود آمنہ بلڈ کینسر کی مریضہ تھی۔ ایسے میں زرتاج کا مضبوط سہارا نہ ہوتا تو وہ کب کی ہار چکی ہوتی۔ زرتاج فارینہ کے ابو حیدر صاحب کا خالہ زاد بھائی تھا۔ اچھا، مطلب چاچا، کزن ہے اس کے ابا جی کا۔ بچپن میں یتیم ہو گیا تھا۔ جب آمنہ بیاہ کر آئی تو اس وقت زرتاج 9-10 سال کا بچہ تھا۔ حیدر صاحب خالہ خالو کی وفات کے بعد زرتاج کو ہمیشہ کے لیے اپنے پاس لے آئے تھے۔ اپنی سنجیدہ و متین اور ذمہ دارانہ نیچر کی بدولت زرتاج نے بہت جلد آمنہ کو اپنا گرویدہ بنا لیا تھا۔ آمنہ نے انہیں ماں، بڑی بہن اور بھابھی ہر لحاظ سے بھرپور شفقت سے نوازا۔ جب حیدر صاحب کی وفات ہوئی تو فارینہ 12-13 برس کی تھی۔ حیدر صاحب کے بعد زرتاج نے خود بخود گھر کے سربراہ کی حیثیت سے اپنی ذمہ داری سنبھال لی تھی۔ فارینہ کو چچا کی حیثیت سے بھرپور پیار دینے کے ساتھ ساتھ گھر کی معاشی ضروریات پوری کرنے اور آمنہ کو زیادہ سے زیادہ سہولت پہنچانے کے لیے انہوں نے ہر ممکن اقدام کیا۔ آمنہ بڑے تشکر سے کہتی تھی، اگر زرتاج تم نہ ہوتے تو میرا کیا بنتا؟ ایک بیوہ اور نوخیز لڑکی کی ماں کے لیے کہاں در در کے دھکے کھاتی؟ مجھے تمہارا بڑا حوصلہ رہتا۔ پھر تے منڈا کا ہاری پہ آیا۔ ایک ضروری اعلان سنیے ناظرین، ہم فرسٹ ڈویژن میں پاس ہو گیا، اب ہم 3rd ایئر میں ایڈمیشن لیں گے، ہاں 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 ہاں۔ وہ پورے گھر میں ناچتی پھر رہی تھی، اس کی مسرت کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ او ہو، کیا آفت پڑ گئی، گھر سر پر اٹھا لیا۔ آمنہ دل ہی دل میں سجدہ شکر بجا لائی مگر ہنس پیارت اوپر سے خفگی دکھا رہی تھی۔ کیا ہو گیا؟ اسی لمحے شور سن کر زرتاج اپنے کمرے سے نکلا تھا۔ چاچو، او میرے چاچو، فارینہ نے ایک نعرہ بلند کرتی ہوئی والہانہ زرتاج سے لپٹ کی۔ میں نے فرسٹ ڈویژن لیا انٹر میں، وہ خوشی سے دیوانی ہوئی جا رہی تھی۔ ہے واقعی؟ بھائی بہت بہت مبارک ہو۔ زرتاج نے جوش سے اس کی پشت تھپ تھپاتے ہوئے گلے لگا لیا۔ مسرت سے فارینہ کا چہرہ گلنار ہوا جا رہا تھا۔ سچی چاچو، میں تو حیران ہوں، بھلا کس طرح پاس ہوگی؟ حالانکہ اردو کا پرچہ اتنا خراب ہوا تھا اور حساب میں تو مجھے یقین تھا میں فیل ہو جاؤں گی۔ اپنے گھنگریالے بال سفید پیشانی سے ہٹاتی تیز تیز بول رہی تھی۔ ارے بھائی، ہماری گڑیا بہت ذہین ہے، ہمیں خبر تھی۔ زرتاج نے پیار سے اس کے گلگلوں ہوتے رخسار سے ہلائے۔ میں ابھی مٹھائی لے کر آتا ہوں، سب گھروں میں بانٹنا خوشی کی خبر ہے۔ ہاں، اور مجھے عالیہ اور ہیرا کے گھر بھی جانا ہے، خود جا کر مٹھائی دوں گی، فارینہ نے فرمائش کی۔ اوکے ڈیئر۔ وہ گاڑی کی چابی نکالتے ہوئے پورچ کی طرف بڑھے تھے۔ چاچو، میں بھی آپ کے ساتھ چلوں؟ اس نے اچانک اشتیاق سے کہا۔ کمال کرتی ہو بھائی، وہ مٹھائی لے کر گھر ہی آئیں گے، تھوڑا صبر نہیں ہوتا؟ آمنہ نے اسے لتاڑا۔ وہ چاول چنتے ہوئے کسی گہری سوچ میں گم دونوں کو دیکھ رہی تھی۔
زرتاج کا اسمارٹ دل کا سراپا ہلکے نیلے شلوار کرتے میں بہت نمایاں ہو رہا تھا۔ گندمی رنگت میں سرخی سی گھلی ہوئی تھی، روشن براؤن آنکھوں میں مد برانہ چمک تھی۔ اپنے کثرتی تنومند جسم کی وجہ سے اپنی عمر سے بھی 7-8 سال چھوٹے دکھائی دیتا تھا۔ کتنی بار کہا دوپٹہ اوڑھا کرو، اب تم بچی نہیں رہی۔ زرتاج گاڑی لے کر چلا گیا تو انہوں نے منہ بسورے کھڑی فرینا کو ڈانٹا۔ فرینا کو دوپٹہ اوڑھنے کی عادت نہیں تھی۔ کیا ہے امی، اب بندہ گھر میں بھی پیک ہو کر پھرا کرے؟ اس نے ناک چڑھا کر ناپسندیدگی ظاہر کی۔ باہر جاتی ہوں تو اپنے اتنے بڑے دوپٹے کو تمبو کی طرح تان کر نکلتی ہوں نا، بس گھر میں معاف رکھیے مجھے۔ جب لڑکی بڑی ہو جائے تو اندر باہر ہر جگہ دوپٹہ اوڑھنا چاہیے، انہوں نے سلیقے سے سمجھایا۔ گھر میں کس سے پردہ کروں؟ آپ ہیں اور چاچو ہیں، بس اپنے ہی تو ہیں۔ وہ گھنگریالی لٹوں کے کان کے پیچھے اڑستے ہوئے بے فکری سے گویا بھی۔ مردوں کے سامنے بھی ڈھنگ سے اوڑھنا چاہیے، انہوں نے فرمائش کی۔ مرد کون بھائی؟ وہ تو نامحرموں کے سامنے ایسا خیال کر رکھنا چاہیے نا، اور ہمارے گھر میں تو میرے لیے کوئی بھی نامحرم نہیں ہے۔ چاچو ہی تو ہے اور میرے سگے محرم ہیں۔ کیوں؟ نہ جانے کیا ہوا، آمنہ کے احساسات میں عجیب سی ہلچل ہونے لگی۔ وہ بغور اپنی بیٹی کو دیکھ رہی تھی۔ سبز اور سیاہ پرنٹ کے لان کے ہلکے پھلکے کپڑے جسم کا حصہ بن کر چپک سے گئے تھے۔ گورا گداس بھرا جسم دوپٹے کی علت سے آزاد ایک دم بہت نمایاں ہو رہا تھا، اور اس کی قیامت خیز اٹھان دیکھ کر دل تھام کر رہ گئی۔ اتنی جلدی بڑی ہو گئی ہے؟ اس کی سانسوں میں تفکر رچنے لگا۔ اپنی بیماری اور کسی بھی لمحے کچھ ہو جانے کا ڈر ان کے دل کو مٹھی میں بھینچ رہا تھا۔ اگر خدا نہ خواستہ مجھے کچھ ہو گیا تو اس کی دیکھ بھال کون کرے گا؟ زرتاج بہرحال مرد ہے، وہ تو 24 گھنٹے گھر میں بیٹھ کر اس کا خیال رکھنے سے رہا، اور پھر روزگار اور کام بھی تو ہے اس کا۔ گھر میں ایک عورت کا ہونا بہت ضروری ہے۔ زرتاج سے سنجیدگی سے بات کروں گی، اپنی شادی کے لیے ہاں کر دے۔ وہ سوچوں میں کھری جانے کہاں جا پہنچی تھی۔ کیوں ظلم کر رہا ہے خود پر؟ میں کہتا ہوں مزید دیر کرے گا تو اپنی بیوہ یا طلاقن لڑکی بھی نہیں دے گا تجھے۔ زرتاج کا بے تکلف دوست ڈاکٹر شجاع اس کی اچھی خاصی خبر لے رہا تھا۔ زرتاج کو کچھ دنوں سے ٹیمپریچر تھا، آج کچھ زیادہ ہی ہو گیا تو شجاع کو بلوا لیا۔ تیرا بلڈ پریشر اتنا ہائی ہو رہا ہے، تکلیف کیا تجھے؟ مجھے کوئی اتنے پیار سے اصرار کرے تو ایک 10 شادیاں کر ڈالوں۔ چپ کے بیٹھے رہو، بھابھی کو بتاؤں تو تمہارا سر گنجا کر دیں گی۔ زرتاج نے کہا سے مسکرائے۔ ڈاکٹر شجاع شادی شدہ تھے اور 2 بچوں کے باپ تھے۔ تیری سب بیماریوں کا علاج شادی ہے۔ جو ہر دوسرے مہینے ٹیمپریچر ہو جاتا ہے نا، کبھی بلڈ پریشر شوٹ کر جاتا ہے، کبھی نروس ٹینشن ہوتی ہے، یہ سب علامات تمہاری جذباتی ناآسودگی کی ہیں۔ اپنے جسم کا صدقہ دو، کچھ خیرات نکالو، ورنہ اتنا ضبط اور بندش تمہاری یہ جانی کیفیات کو مزید مہمیز کریں گی، اور نہ خدا نہ خواستہ نروس بریک ڈاؤن بھی ہو سکتا ہے۔ پروفیسر بنے پھرتے ہو، کیوں اپنی جوانی پر بات کر رہے ہو؟ ایسی رہبانہ مجرد زندگی کا کیا فائدہ؟ جانے کہاں کے سادھو بن بیٹھے ہو۔ خدا کے لیے اس میرٹھ کی کینچی کو کچھ آرام دے دو، وہ اس کی چلتی زبان سے گھبرا کر بولا۔ ویسے کامریڈ، مجھے ایک بات کا یقین ہو چلا ہے۔ پہلے محض شک تھا۔ شجاع نے مشکوک نظروں سے اسے گھورا۔ تم نے کہیں دل پھنسا لیا، تبھی اپنی شادی کو نہ کرتے رہتے ہو۔ ہر ایک کو نا اپنی طرح نہ سمجھا کرو، زرتاج نے اطمینان سے کہا۔ پھر کیوں انکار کرتے ہو؟ کر ڈالو شادی، خانہ بربادی۔ شجاع اچھی طرح اس کو گھیرے میں لیے ہوئے تھا۔ یا جان چھوڑو، جاؤ اپنے گھر سدھارو۔ اس نے بیزاری دکھائی۔ میں ان ہیلوں سے نہیں ٹلنے والا۔ شجاع اطمینان سے ایزی چیئر پر جھولنے لگا۔ ارے جناب، ایک بمباسٹک نیوز، ماں بدولت نے آل پاکستان کوئز مقابلہ جیت لیا۔ لا لا لا۔ اسی لمحے وہ شادیانے بچاتی اندر داخل ہوئی۔ شجاع نے دلچسپی سے دیکھا۔ نیلے شلوار قمیض میں گھنگریالی لٹوں کو جھلاتی اپنی گوری تمتماتی رنگت پہ فتح کی سرشاری لی بڑے جوشیلے انداز میں گویا ہوئی تھی۔ وہ کپ ہاتھ میں تھامی سیدھی زرتاج کے بیڈ کی طرف بڑھی، مگر ایزی چیئر پر موجود اجنبی مرد کو دیکھ کر جیسے ایک دم بریک لگ گیا۔ او سوری۔ وہ شرمندہ سی نگاہ زرتاج پر ڈال کر پلٹ کی اور پلک چھپکنے میں غائب ہو گئی۔ یہ کون تھی اجنبی حسینہ؟ شجاع حیرت کی تصویر بنا زرتاج سے پوچھ رہا تھا۔ فرینا، میری بھتیجی۔ اس کے لہجے میں شفقت تھی۔ تیری بھتیجی؟ چل یار مذاق نہ کر، اتنی جوان جہان حسین و جمیل لڑکی تیری بھتیجی کیسے بن گئی؟ اور تیرا تو کوئی بھائی ہے ہی نہیں۔ شجاع کو یقین نہیں آیا۔ بے وقوف، حیدر بھائی کی بیٹی ہے، زرتاج نے سگریٹ سلگاتے ہوئے بتایا۔ تو یوں کہنا۔ شجاع نے اطمینان کی سانس لی۔ پھر تیری بھتیجی کہاں سے ہوگی؟ سگا رشتہ تو نہیں ہے نا؟ کیا مطلب؟ وہ برا مان کر اسے دیکھنے لگا۔ یہ سگا سوتیلا کیا ہوتا ہے؟ میں اس کا چچا ہوں اور بس یہ رشتہ کافی ہے۔ اس کا لہجہ اٹل تھا۔ منہ بولا رشتہ کچھ بھی بنایا جا سکتا ہے، مگر یہ حقیقت ہے کہ تیرا اس سے خون کا رشتہ نہیں ہے۔ میری جان، تو اس سے شادی کر لیتی، حسین اور پیار کرنے والی۔ شجاع، اپنی زبان بند رکھو۔ وہ تیش میں آ کر اس کا گریبان تھام کر غصے سے بولا۔ اس کے چہرے میں سرخی کی لپک تھی۔ شجاع نے پھڑکنے کی بجائے آرام سے اپنا گریبان اس سے چھڑایا اور اس کے ہاتھ تھام کر تحمل سے گویا با۔ جوش میں نہ ہو میری یار، اس وقت تو تم جذبات سے سوچ رہے ہو۔ اگر ٹھنڈے دل سے میری تجویز پر غور کرو تو مجھے یقین ہے کہ تمہارا فیصلہ مختلف نہیں ہوگا۔ تمہاری بھابھی مہلک مرض کا شکار ہے، اور ظاہر ہے وہ جلد از جلد بیٹی کو اپنے گھر کا دیکھنا چاہتی ہیں، اور تمہاری زندگی میں بھی بہار دیکھنے کی مطمئن ہے۔ تم نے بتایا تھا تمہارے یہاں خاندان سے باہر لڑکی دینے کا رواج نہیں، اور فرینا کے جوڑ کا مناسب بر نہیں ملتا خاندان میں، اس لیے تمہاری بھابھی اس درجہ پریشان رہتی۔ تم چاہو تو ان کی پریشانی سمیٹ سکتے ہو۔ تم جوان ہو، خوش شکل ہو، اعلیٰ تعلیم یافتہ اور بہترین روزگار کے مالک ہو، پھر کھرے بندے ہو۔ ایسا داماد پا کر تمہاری بھابھی کی سب فکریں دور ہو جائیں گی۔ پھر سب سے بڑی بات کہ تم خاندان کے ہو۔ سوچو ذرا، اگر ایسے ویسے
बेजोड़ बंदे से फारीना को ब्याह दिया गया तो तुम्हारी भाभी को किस कदर सदमा होगा। हो सकता है वो भी दिल ही दिल में ऐसा कुछ सोच के बैठी और तुम्हारी तरफ से पहल के मुंतज़िर हो। तुम क्या कह रहे हो, मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा। मुन्ने ढाल सा होकर सर थाम कर बेड पर लेट गया। इसकी नज़रों में ज़मीन आसमान घूम कर रह गई, यूँ लगा जैसे किसी ने कदमों तले से ज़मीन खींच ली हो। कैसा अजीब सा न होना ख्याल सूझा था शुजा को। वो तो ख्वाब में भी नहीं सोच सकता था इस किस्म की कोई बात। तुम आराम से इत्मीनान से सोच लो, मैं कल आऊँगा तुम्हारे चेकअप के लिए। शुजा ने मुनासिब समझा कि इसे तनहा छोड़ दे। उसका कंधा थपथपा कर चला गया। जरताज की नस नस में शरारे दौड़ रहे थे। मैं कहती हूँ पेपर्स नज़दीक है, कुछ पढ़ ले। आपने इसके कतकड़े लगा दी हरकतों से आजिज़ आ गई थी। अम्मी जान, आपकी बेटी अक्लमंद है, अक्लमंद। इसने फ़ख्र से काले रगड़ाए। इस बिल्ली के बच्चे का पीछा छोड़ दे। एक तो मैं तुम्हारी जानवर पालने वाली हरकत के हाथों बहुत तंग हूँ। बिल्ली के बच्चे को डबल रोटी दूध में भिगोकर खिलाते हुए फारीना ने प्यार से इसे सहलाया। अम्मी, जानवर बहुत अच्छे होते हैं, बेचारे किसी को तकलीफ नहीं देते, उल्टा इन्हें खुश करते हैं। प्यार की ज़ुबान समझते हैं। जब हम इन्हें डांटते हैं ये प्यार करते हैं तो इनकी सब समझ में आ रहा होता है। चल छोड़िए बेकार की बहस। तेरे चाचू किधर है? 2-3 दिन से देख रही हूँ घर से गायब रहने लगे। बीमारी से उठे, ज़ाहिर है बड़े बड़े थक गए होंगे, कहीं पार्क में सैर करने निकल गए होंगे। वो बेपरवाही से बोली। लो और सुनो। इन्होंने खफकी से देखा। जैसे पहले तो वो रोज़ पार्क की सैर को जाते थे, मैं देख रही हूँ रातों को भी जागते और सिगरेट फूंकते रहते। खुदा जाने क्या मसला हो गया। वो तो फक्कर से कह रही थी। फारीना बिल्ली के बच्चे के चोंचले उठाने में मसरूफ़ थी, इसने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। इसी लम्हे वो आ गया। लो, बड़ी उम्र है तुम्हारी, अभी मैं जिक्र करी थी, कहाँ रह गए थे? आमना इसके सते हुए चेहरे और सुर्ख बेख्वाब आंखों को बगौर देखती हुई परेशानी से पूछी थी। शुजा के पास किया था। इसने मुख्तसरन जवाब देकर चटती सी निगाह बिल्ली के बच्चे को हाथ में लिए फारीना पर डाली। हस्बे दुपट्टे से बेनियाज थी और लॉन के चुस्त सदा शलवार कमीज़ में घुंघराली लटों को गुलाबी चेहरे से हटाती बड़ी हसीन लग रही थी। इसने नज़रें गैर इरादी तौर पर इसके सरापे को जांच रही थी, यूँ जैसे पहली दफ़ा हुआ था। देखा हो। इसे एक झटका सा लगा, ये इसकी गुड़िया सी फारीना तो नहीं थी, ये तो एक जवान औरत का गदराया हुआ भरपूर वजूद था। चाचू देखे मेरी मिशी कितनी बड़ी होगी। वो बिल्ली को गोद में लेकर चहकते हुए इसके पास आई, बेतकल्फी से बाजू थाम कर बोली। इसकी मखरूती के ताज़ उंगलियों का लमस जैसे करंट बनकर सरताज के जिस्म में दौड़ गया। इसने तेरी से बाजू छुड़ाया, यूँ लगा जैसे बिजली के नंगे तारों को छू लिया। पहले तो कभी ऐसा नहीं हुआ। ऐसा साथ में कैसी तब्दीली आई थी, दूसरी निगाह इस पर न डाल सका। सहमे सहमे बौखलाए कदमों से बमुश्किल तमाम अपनी तवानाइयाँ मुजतमा करके अपने कमरे में आ गया। चल लो जी। एक तो ਜਿਹੜੇ आसे पासे वाले लोग होंगे ना, एक बंदा जिस डायरेक्शन पे जा रहा है उसको जाने नहीं देते। अब देखो उसका कितना पाकीज़ा सा ताल्लुक था उसके साथ, अपने चाचे के साथ। उन्हें गंद जेन च पा के कोई भी रिश्ता ना, उन्होंने दूसरी साइड ते ला दिता कि भाई तेरा ब्याह हो सकता। दौर फिट्टे मुँह जाते रहते। तुमसे कुछ बात करनी है जरताज। आमना बड़े दिनों बाद इसके कमरे में आई। वो लेट कर कोई किताब पढ़ रहा था, इसे अंदर आता देख कर उठ कर बैठा। जी कहिए भाभी। वो शाइस्तगी से गोया। तुम तो जाने कब मेरे दिल की मुराद पूरी करोगे, मगर फारीना के बारे में मैं सोच चुकी हूँ। मेरी तबीयत बहुत ख़राब रहने लगी है, मैं चाहती हूँ अपनी आंखों के सामने से घर बार का होते देख लूँ। यूँ भी खैर से बीए में आ गई, यही उम्र होती है शादी की। वो अजीब से तासुरात लिए इसके अगली बात के मुंतज़िर था। फैज़ान, मुझे तो पसंद नहीं आया, किसी तरह भी फारीना के जोड़ का नहीं है। मैं शक्ल ही तो है, ना काम ना काज ना तलीम। लेकिन भाभी इसके अलावा ख़ानदान में कोई मुनासिब रिश्ता भी तो नहीं है। वो दिल के चोर को हाथों बड़े धीमे से लहजे में गोया हुआ। आमना की तायराना निगाह इस पर डाली। इसकी नज़रों में एक अजीब सा सवाल था। है तो सही, लेकिन वो हिचकिचाई। क्या मतलब? जरताज का दिल अजीब से अंदाज में धड़का था। जरताज, वो अजीब कश्मकश का शिकार थी। अगर तुम चाहो तो देखो, तुम इसके सगे चच्चा तो नहीं हो। और इसके हिसाब पर जैसे बम फटा। जिस बात का खदशा था वो सच साबित होगी, इसका मतलब है शुजा ने दोस्त अंदाज़ा लगाया था। मगर भाभी, इसके पास अल्फाज का ज़ख़ीरा ख़त्म हो गया। ये कैसे हो सकता है? फरीना ने कभी इस तरह नहीं सोचा और शायद इस रिश्ते को कबूल भी ना करे। वो नज़र मिलाए बगैर आहिस्तगी से कह रहा था। लड़कियों का जहन मोड़ना कौन सा मुश्किल काम होता है, इसको मैं समझा लूँगी। आमना के चेहरे पर रौनक फूटने लगी। तुम अपनी राय दो। भाभी, मैं क्या कह सकता हूँ, मुझे आपकी फारीना की खुशियाँ जान से बढ़कर अजीज़ है। इसका लहजा भराया हुआ था। माँ सदके चली जाए। कल नूं जड़ा वो क्या था वो ड्रामे का डायलॉग, कल तक जिसे भैया भैया कहती थी, अज सैया सैया कहेगी। कल तक जिन्हें चाचू चाचू कहती थी, तो अज सैया सैया कहेगी। अम्मी, फारीना ने फलक शगाफ चीख मारी। अम्मी, खुदा के वास्ते कह दे, आप मजाक कर रही हैं। इसके असाब झंझना रहे थे, दिमाग माउफ हो जाता। अम्मी, वो मेरे चच्चा है, मेरे बाप के बराबर। हवाइयाँ उठते चेहरे, फैली फैली खौफजदा आंखों, लरसते हुए जिस्म समेत वो हाल से बेहाल हो जा रही थी। इसके होश गुम हो गए थे। मगर सगे चच्चा तो नहीं है बेटी, आमना खिलाफ मामूल प्यार से समझा रही थी। मगर मुझे यही बावर कराया कि इस रिश्ते से मैं इनके करीब हुई थी। वो हल्कान हो रही थी। अगर ऐसा कुछ था तो मुझे बचपन से ये तफरीक याद करा दी जाती। अब क्यों जुल्म कर रही हैं? वो बिलक पड़ी। मैं इन्हें किस तरह शौहर की हैसियत दे सकती हूँ? मैं मर जाऊँगी अम्मी। इसका तड़पना बिलकना देखा नहीं जा रहा था। पर्दे की ओट में खड़े सरताज के दिल पर जैसे घूंसा लगा। तुम मेरे दूसरी नज़र से देखोगी तो? अम्मी, खुदा के वास्ते बस कर दे, मेरे लिए तसव्वुर ही गुनाह के बराबर है। वो जैसे बरस पड़ी थी। मैं मर जाऊँगी मगर इन्हें इस रूप में कबूल नहीं करूँगी। घिन आती है मुझे ये सोचते हुए भी। जरताज का वजूद सुन्न होकर रह गया।
تو پھر اس نکمے نکھٹو فضان کو قبول کرنا ہوگا، کیونکہ تمہاری شادی بہرحال خاندان میں ہی ہوگی۔ آمنہ تلخی سے بولی، وہ پیر پٹک کر رہ گئی۔ اس سے بہتر ہے میں شادی نہ کروں۔ شادی نہیں کرو گی تو مجھے مر کے بھی چین نصیب نہیں ہوگا، کیا یہی چاہتی ہو تم؟ انہوں نے ناراضگی سے کہا۔ امی، وہ تڑپ کر ان سے لپٹ گئی۔ بیٹے میری زندگی کا کیا بھروسہ، آج ہوں کل نہیں ہوں گی، اتنی بڑی دنیا میں اکیلی کیسے جیے گی؟ یہاں کے لوگ بہت ظالم اور نفس پرست ہیں بیٹے۔ وہ اس کی سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے تھک رہی تھی۔ اس کی خاموش سسکیاں اس کے اقرار کی گواہی دے رہی تھی۔ چلو جی، ہو گیا اقرار۔ نہیں یار، پہلے ہی آپ اس کو بتاؤ نا کہ ٹھیک ہے تمہارا سگا چچا نہیں ہے، تو پہلے اس کو بتاؤ سگا رشتہ کون سا، ستیلا کون سا۔ کتنے دن بیت کے مگر دل یقین نہیں کرتا، یوں لگتا ہے جیسے کل کی بات ہو۔ وہ جاٹ صورت لیے ملچ کے کپڑوں میں خزاں رسیدہ پیٹ کی طرح ویران اور بے رنگ نظر آ رہی تھی۔ امی کا سوئم بھی ہو گیا، حتیٰ کہ کل 40واں بھی ہو جائے گا۔ مجھ پر قیامت بیت گئی، مگر یہ دنیا، یہ کائنات جوں کی توں قائم ہے۔ اسی طرح روز سورج نکلتا ہے ڈوب جاتا ہے، ہوائیں بھی اپنی رفتار سے چل رہی ہیں، موسم کے رنگ بھی وہی ہیں، وہی آسمان، وہی شہروں بازاروں کی رونقیں اور وہی مصروفیات۔ کچھ بھی تو نہیں بدلا، ہر شے جہاں تھی وہاں موجود تھی۔ ہاں مگر ایک میں یہ میرا دل ہے جس کی دنیا اجڑ گئی ہے، یہ گھر جہاں ماتم کے گھور اندھیرے چھائے ہوئے، اس نے ٹھنڈی سانس لے کر آنکھوں میں جمع ہونے والے پانی کو بے دردی سے انگلیوں سے جھٹکا تھا۔ کتنے دن ہو گئے اس پانی کو اس آنکھوں سے بہتے ہوئے، مگر نہ پانی کی رفتار میں کمی آئی اور نہ آنکھیں اس تغیانی پر احتجاج کرتی۔ وہ تھکے تھکے اعصاب لیے بمشکل تمام اٹھ کر باہر آئی۔ زرتاج 40ویں کے لیے انتظامات میں لگا ہوا تھا۔ جب سے انکشاف کی منزل کو چھوا تھا دونوں ایک دوسرے سے نظر ملانے سے کتراتے تھے۔ بہت کم ایک دوسرے کے سامنے آتے ہوں بچے بچے پھرتے تھے، جیسے کسی کا کچھ لے کر بھاگے ہوں۔ عجب مجرمانہ سی کیفیت کا شکار تھے۔ اس شخص کو جسے میں نے کبھی باپ کی جگہ دے کر اپنا پیار نچھاور کے، اس کو کس طرح اپنے جیون ساتھی کے روپ میں دیکھ سکوں گی؟ امی، آپ مجھے کس مصیبت میں ڈال گئے؟ اس کی آنکھیں پھر ڈبڈبانے لگی۔ مرتے دم آخری وقت سے پہلے آمنہ نے دونوں کی التجا بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے ایک دوسرے کا ساتھ قبول کرنے کا وعدہ لیا تھا، اور اب کچھ ہی وقت جاتا تھا جب اس وعدے کی تکمیل ہونا تھی، اور فارینہ اسی لمحے سے خوف زدہ ہو رہی تھی۔ جب آئندہ زندگی کا سوال آتا تو خیال آتا اپنی بوٹیاں نوچنے کو جی جاتا، کاش میں پیدا ہی نہ ہوتی، یا ہوئی تھی تو امی کے ساتھ ہی مر جاتی۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر روتی۔ 40ویں کے بعد خاندان کے لوگوں نے نکاح کے لیے دباؤ ڈالنا شروع کر دی۔ تم لوگوں کا اس طرح بغیر کسی رشتے کے گھر میں رہنا ٹھیک نہیں ہے۔ جب تک آمنہ تھی تب دوسری بات تھی، مگر اب تم لوگوں کا اس طرح رہنا اخلاقی اور معاشرتی لحاظ سے معیوب ہے۔ پھر مرحومہ کی خواہش بھی یہی تھی کہ تم دونوں ایک بندھن میں بندھ جاؤ۔ ایک بڑی بی نے بڑے تدبر سے دونوں کو بلا کر سمجھایا۔ فارینہ نکاح کا اضطراری انداز میں انگلیاں مروڑی تھی، تاہم زرتاج بالکل خاموش تھا۔ فارینہ نے چور نکاح سے اس کو دیکھا۔ اس کے چہرے پر پتھریلی جامد کیفیت رقم تھی، بہت سنجیدہ اور متین دکھائی دے رہا تھا۔ اس پر نظر پڑتے ایک بار پھر فارینہ کا ضدی دل بین کرنے لگا۔ یا خدا، میں کس طرح ان کو قبول کروں گی جنہیں کل چاچو کہتی تھی، اب وہ بے دردی سے لب کاٹ رہی تھی۔ نہیں، یہ قصوری روح فرسا ہے، مجھے کچھ سوچنا ہوگا۔ وہ جھرجھری لے کر رہ گئی۔ پھر جانے کیا سوچ کر اگلے روز بڑی مدت بعد وہ اس کے کمرے میں چلی گئی۔ مجھے آپ سے ایک بات کرنی ہے، اس نے سر جھکا کر لرزیدہ لہجے میں کہا۔ زرتاج نے پلٹ کر نگاہ اس پر ڈالی۔ سیاہ لباس میں اچھی طرح سر اور شانے پر چادر دوپٹہ اوڑے زرد چہرہ لیے بڑی ملول نظر آ رہی تھی۔ یہ وہ فارینہ تو نہیں تھی جو ہنستی مسکراتی شرارتیں کرتی، ادھر ادھر کٹکڑے لگاتی، آمنوں کو ستاتی، ڈانٹ سنتی نظر آتی تھی۔ یہ تو کوئی اور ہی تھی، غمزدہ، اداس، گھبرائی ہوئی اور دکھی۔ کہاں وہ ان کی آنکھوں میں اپنی شوق ستاروں کی سی ناستی چمکتی آنکھیں ڈالے پٹ پٹ بولا کرتی تھی، اور کہاں مستقل پلکیں رخساروں پر گرائے سر جھکائے خاموش کھڑی تھی۔ کہو کیا کہنا ہے، وہ نرمی سے گویا ہوا۔ ساتھی سے بیٹھنے کا اشارہ کیا، مگر بددستور کھڑی رہی۔ امی کی اس درجان ہونی عجیب و غریب سوچ کا فلسفہ تو سمجھ نہیں سکی، مگر ان کی آخری وصیت کو مانے بنا بھی گزارا نہیں تھا۔ امی نے غالباً میرے مستقبل کے تحفظ کے لیے ایسا سوچا ہوگا۔ ان کی سوچ اپنی جگہ، مگر میں سمجھتی ہوں کبھی بھی آپ کو اس روپ میں قبول نہیں کر پاؤں گی، اور شاید آپ بھی ایسا نہ کر سکے۔ میرے لیے تصوری روح فرسا ہے۔ آپ یقیناً میری کیفیات سمجھتے ہوں گے۔ میں آپ سے کہنا چاہتی ہوں کہ اس تعلق کو استوار کرنے سے قبل آپ کو مجھ سے ایک وعدہ کرنا ہوگا۔ وہ بہت غور سے اس کا پسینے میں ڈوبا چہرہ دیکھ کر اس کے جذبات کا اندازہ لگانے کی کوشش کر رہا تھا۔ نہ جانے اس میں کیسے ہمت آ گئی کہ وہ اتنا کچھ ایک ہی سانس میں کہہ گئی۔ تم کہو، تمہارے جذبات کا احترام کرنا میرا فرض ہے، وہ نرمی سے بولا۔ آپ اس تعلق کو صرف نام کی حد تک قائم رکھیں گے؟ اس کی عجیب و غریب شرط پر وہ حیران رہ گیا۔ میں امی کی وصیت اور خاندان والوں کی نظروں میں سرخرو ہونے کے لیے آپ سے تعلق جوڑوں گی، اور گھر کے اندر ہی میں اس تعلق کا کوئی اطلاق نہیں ہوگا۔ آپ کو اختیار ہے کہ اپنی زندگی کے ساتھی کے لیے دوسری عورت کا انتخاب کر لیں، مجھے صرف آپ کے نام کا سہارا درکار ہے، باقی سب کچھ ویسا ہی رہے گا جیسا اب ہے، کیونکہ سچی بات یہ ہے کہ مجھ میں منافقت نہیں ہوتی، میں آپ کو دوسرے روپ میں قبول نہیں کر پاؤں گی۔ اس نے بات مکمل کر کے درزیدہ نگاہ اس پر ڈال کر اس کے تاثرات جاننے کی چاہے۔ وہ کسی گہری سوچ میں گم تھا، پیشانی پر تفکر کی لکیریں بچھی ہوئی تھی۔ پھر وہ سوچتے قدموں سے اٹھ کر اس کے پاس آیا اور بہت ہولے سے اس کا کندھا تھپ تھپا کر فوار سے لہجے میں مخاطب ہوا۔
तुम परेशान ना हो, सब कुछ वैसा ही रहेगा जैसा अब है। तुम अकेली नहीं हो और ना लावारिस हो। मैं तुम्हारी हिफाजत के लिए मौजूद हूँ। तुम बेफिक्र होकर अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो। मेरे लिए भी भाभी का ये फैसला एक धक्के से कम नहीं, ताहम मैं तुम्हारे एहसास का मुकम्मल पास करूँगा। तुम्हें ये सब कुछ मुझसे कहने की ज़रूरत नहीं है, मैं खुद भी इस बात को समझता हूँ। जाओ तुम आराम करो और हाँ, कल से कॉलेज जाना शुरू कर दो। वो काफ़ी हद तक हल्की फुल्की हो गई थी। अरे भाई, घर तो तुमने बड़ा मेंटेन रखा हुआ है, लगता है बड़ी एक्सपर्ट होगी हो। आलिया तायराना नज़र से घर का जायज़ा ले रही थी। फारीना हंस पड़ी। इसमें मेरा कोई कमाल नहीं, सेटिंग वगैरह वही है जो अम्मी ने की थी, और सफाई मासी करके जाती है। और खाना कौन बनाता है? सालन मैं बनाती हूँ, रोटी मुझे शुरू से पकानी नहीं आती, वो सामने मार्केट से मंगवा लेती हूँ तंदूर से। 2 बंदों का खाना ही क्या खाना है ही क्या? वो बेपरवाही से बोली, सोफे पर बैठते हुए सर झटक कर बता रही थी। अच्छा ये बताओ, कहाँ बैठ कर खाते हो, बेडरूम में या टेबल पर? आर्या ने शौकी से आंखें नचाई। ऐसे तकल्लुफ़ात हम में नहीं चलते, वो बददस्तूर बेपरवाही से कहती। मैं सालन बना कर रख देती हूँ, वो रोटी ले आते हैं और मैं किसी बच्चे को भेज कर रोटियाँ मंगवा लेती हूँ और किचन में खड़े खड़े खा कर अपने कमरे में आ जाती हूँ। वो यूनिवर्सिटी से आते तो खुद ही किचन में जाकर सालन रोटी ट्रे में रखकर टेबल पर या अपने कमरे में खाना खा लेते। क्या? आलिया को अपने कानों पर यकीन नहीं आया। कैसे मियाँ बीवी हो तुम, जो इकट्ठे खाते पीते नहीं, कहीं आते जाते नहीं और घर में भी इकट्ठे नहीं रहते? वो बहरे तहैयर में गोता जन थी। फरीना आराम से बैठी रही। आलिया इसकी बहुत करीबी दोस्त थी और इसके सामने पर्दा रखने की ज़रूरत भी नहीं थी। बस देख लो, इसने कंधे उचकाए। 2 माह हो गए तुम्हारी शादी को, मगर तुम में कहीं से भी कोई चेंज नहीं है। लगती नहीं हो कि तो शादीशुदा हो। यार मामला क्या है फरी? आलिया गहरी नज़रों से उसे जांच रही थी। वही खलंडी सी सादा मजाज बेपरवासी फरीना थी। लॉन के सबस प्रिंट के कपड़ों में किसी जेवर से बेनियाज च्युइंगम चबाती वो कतई एक जिम्मेदार शादीशुदा खातून नहीं दिखाई दे रही थी। जबकि शादी के बाद लड़की की निशिस्तों पर खास बोल चाल अंदाज़ तौर में वाज़ह तब्दीली आ जाती है। एक नज़ाकत, नरमी, झिझक, हिजाब और रख रखाव आ जाता है। फिर कुछ जिस्मानी तब्दीलियाँ भी नागज़ीर होती हैं, मगर वो तो इसी तरह बेपरवाह, नटखट और बेनियाज थी। मामला कुछ नहीं, वो कपड़े झाड़ कर उकताए हुए अंदाज में बोली। इस शादी की अहमियत महज नुमाइशी और कागजी है। माशरती तहफ़्फ़ुज़ की खातिर मेरा नाम इनसे जुड़ा और बस। फारी? आलिया दिल पर हाथ रखे आंखें फाड़े से देख रही थी। गो कि मेरी शादी नहीं हुई। एक बात बहरहाल जानती हूँ कि शादी के बाद औरत की ज़िंदगी का हर रुख शौहर के मामूलाती ज़िंदगी से मरबूत हो जाता है और औरत को सरता पा शौहर के रंग में ढलना पड़ता है। वो वहाँ होता होगा जहाँ शादियाँ हस्ब मरातब होती हैं। फरीना का लहजा जहरीला होने लगा। जहाँ रिश्ते ही बदल जाए वहाँ निभा से फ़ायदा। इसकी आंखों में सियाल मादा पिघलने लगा। आलिया चंद लम्हे बगौर से देखती रही, फिर कंधा थपथपाया। अच्छा चलो छोड़ो, आओ खाना खाएं। था वो सोच चुकी थी कि किसी मुनासिब मौके पर फरीना को समझाएगी। तो समझाना ही पड़ा। फरीना, वो अपने कमरे में बैठी नोट्स बना रही थी जब इसकी भारी आवाज़ कान में पड़ी। वो चौंक कर मुड़ी। सरताज शादी के बाद आज पहली बार इसके कमरे में आया था। सुबह अस्मत खाला का फ़ोन आया था। वो अपनी सास अम्मा भी के हमरा अजरा को यहाँ भेज रही हैं। अजरा के पर्चे हो रहे हैं। इसका सेंटर हमारे घर से बहुत करीब है। अजरा इम्तिहानात के दौरान हमारे यहाँ रहेगी। अच्छी बात है, इसने कतराए हुए अंदाज में जवाब दिया। इसने अभी तक इन्हें बैठने के लिए नहीं कहा था। जब से रिश्ते की नौयत बदली थी, इनसे बहुत बचने लगी थी। एक अजीब सा झिझक हमें एहसास से रास्ता कतरा कर गुजरने पर मजबूर कर देता था। और तुम्हारी पढ़ाई कैसी जा रही है? वो चंद कदम का दरमियानी फासला तय करके इसकी स्टडी टेबल के बिल्कुल करीब आन खड़ा हुआ। इम्तिहानी पर्चों के लिए दाखिला फॉर्म कब भेजे जा रहे हैं? वो इसकी पढ़ाई के मामले में बहुत फिक्रमंद रहता था। मान फरीना को याद है, फॉर्म तो वो कल क्लर्क ऑफिस से ले आई थी और इस पर सरपरस्त आला के दस्तखत करवाने थे। फॉर्म मिल गए, आपके साइन रह गए, बाकी मुकम्मल है। इसने अपनी किताब से फॉर्म निकाल कर इनकी तरफ बढ़ाया। लाओ पेन दो। वो फॉर्म टेबल की सतह पर फैलाते हुए इस पर झुक गया। इस तरह की कुर्सी पर बैठी हुई फरीना से महज 8 फुट के फासले पर खड़े थे। इसके लिबास से फूटती धीमी धीमी सहरंगेज़ खुशबू फरीना के नथनों से टकराई तो इसका दिल धड़क उठा। अजब मस्त कर देने वाली मदहोशकुन खुशबू थी। वो इस खुशबू से अनजान नहीं थी। सरताज हमेशा यही परफ्यूम इस्तेमाल करता था। वो सैकड़ों मरतबा इसके करीब आकर इसके गले लगकर इस खुशबू को महसूस करती रही थी। इसका लमस, इसकी मखसूस खुशबू, इसकी आंखों की चमक और नरम मुस्कुराहट, कुछ भी तो इसके लिए अजनबी नहीं था। वो इन सब से आशना थी, मगर अब रिश्ते की नौयत ने इन सब मानूस एहसासात को अक्सर तब्दील करके रख दिया था। इसे लगा जैसे वो किसी अजनबी के मर्द के करीब आई हो। वो सरताज से देखी तो नहीं था जिन्हें वो सरता पा जानती थी, जिनकी पुरहरारत, नरम आगोश और मुश्तफ़ागाना प्यार के मुजाहिरे इसके दिल में शांति के फूल खिला दिया करते थे, जिनसे वो लड़ती झगड़ती थी, फरमाइशें करती थी, चहलें करती थी, इनके हाथों में हाथ डालकर घुमा फिरा करती थी। हर चीज़ बदल गई थी और ये बदलती हुई जज्बाती कैफियत फरीना को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी थी। ये सब कुछ अच्छा नहीं हुआ था। इतना प्यारा, इतना बेतकल्लुफ़ और करीबी रिश्ता इससे छिन गया था और जो अजनबी इसके नाम के साथ जुड़ा था, इससे अपनायत के बजाय खौफ, घबराहट और गुरेज का एहसास फूटता था। लो भाई, साइन हो गए। इसने सर उठाकर सीधा खड़ा होते पे फॉर्म इसके हाथ में दिया। थमाया तो वो चौंकी थी। फरीना, सरताज बगौर इसका चेहरा देख रहा था। गालों के गुलाब मुरझाए हुए थे, आंखों में उदासी और चेहरे पर बेरंगी सी छलक रही थी। घुंघराली जुल्फ़ें हंसपे मामूल शान और गर्दन उन गालों पर छूट रही थी। क्या बात है गुड़िया, कोई परेशानी है क्या? इसने अपने साबका अपनायत वाले अंदाज में इसके बालों पर हाथ रखकर पूछा। कुछ नहीं, वो कुछ सिमट सी गई।
کوئی بات تو ہے، تم اتنی خاموش کیوں رہنے لگی ہو؟ نہ پہلے کی طرح فرمائشیں، نہ باہر جانے کے لیے اصرار، نہ شرارتیں، اتنی گمسم کیوں ہو گئی ہو؟ وہ بددستور نظر اور سر جھکائے بیٹھی رہی، اس کا جسم ہولے ہولے کانپنے لگا تھا۔ ان کا پرانا لب و لہجہ زخموں پر نمک چھڑک رہا تھا۔ اس کا مطلب کوئی بات ہے، کوئی ناراضگی یا شکوہ؟ اس نے دل آویز انداز میں مسکراتے ہوئے دوسرے ہاتھ سے اس کا چہرہ اوپر اٹھایا۔ اس کی انگلیوں کے گرم لمس سے گھبرا کر فارینہ نے سر اٹھا کر ان کی طرف دیکھا۔ اسی لمحے زرتاج کو اپنے موجودہ رشتے کی نوعیت کا ادراک ہوا، یہ قربت بہت محسوس ہونے لگی۔ اس نے بوکھلا کر ہاتھ ہٹایا اور پیچھے ہو گیا۔ آؤ فارینہ، آج باہر چلتے ہیں، کمرے میں پڑے پڑے تم بازار ہو گئی ہوگی۔ وہ خود پر قابو پا کر سادہ لہجے میں بولا۔ نہیں آج نہیں، میں کچھ بزی ہوں، فارینہ نے بہانہ بنایا اور زرتاج نے دوبارہ اسٹارٹ نہیں کیا اور کندھے اچکا کر باہر نکل گیا۔ بی اما عذرا کی آمد سے بہت خوش تھی کہ چلو اس سنسان ماحول میں کچھ خوشگوار تبدیلی آئے گی، مگر اس وقت اس کی خوشی کا فور ہوگی جب بی اما نے اسے دیکھ کر حیرت سے ناک پر انگلی رکھ لی۔ اے لو، ارے بیٹی، یہ تم نے اپنی حالت کیا بنائی ہوئی ہے؟ بھلا ایسے پھرتی ہیں شادی شدہ لڑکیاں؟ نہ کپڑا لتا، نہ زیور پھول، سر جھاڑ منہ پہاڑ پھیر رہی ہو۔ اے خدا نخواستہ کہ زرتاج میں تمہیں خوش نہیں رکھتے؟ اور ان کے واویلے مچانے پر فارینہ کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ قہرون جبران کمرے میں جا کر تیار ہونے لگی۔ گہرے نیلے کامدار جھلملاتے سوٹ میں کندن کا سیٹ پہن کر ہلکا سا میک اپ کرنے کے بعد جب وہ دوبارہ ان کے سامنے آئی تو بغور جائزہ لے کر بی اما کو کچھ چین پڑا۔ زرتاج اس کی درگت بننے پر خاصے محظوظ ہوا تھا۔ اس طرح تیار ہو کر واقعی ارمانوں بھری بیاہتا لڑکی دکھائی دے رہی تھی۔ رات کو بڑی اما عذرا کے لیے سیٹ کیا ہوا کمرہ دکھانے کو انہیں لیے راہداری میں آئی تو فارینہ کے کمرے کے سامنے سے گزرتے ہوئے ارتضیٰ نے پوچھ لیا، یہ کس کا کمرہ ہے فری؟ یہ میرا ہے۔ بڑی اماں نے اپنی اینک درست کرتے ہوئے اسے گھور کے تعجب سے دیکھا۔ تو کہ تم زرتاج میاں کے کمرے میں نہیں سوتی ہو؟ فارینہ کے چہرے پر سرخی سی ابھر آئی، عجب طرح سے پھنس گئی تھی۔ اس کے کہنے کا مطلب ہے کہ یہاں پڑھائی لکھائی کرتی ہے، مجھے روشنی کی عادت نہیں ہے، اس لیے پڑھنے کے لیے کچھ دیر کو اس کمرے میں چلی آتی ہے۔ زرتاج نے پر وقت میں داخلت کر کے اس کی جان بچائی تھی، تاہم اندر سے وہ کچھ پریشان سے ہو چلے تھے۔ بڑی اماں کی جہاں دیدہ نظروں سے وہ کیوں کر بچ سکتے تھے؟ اچھا، بڑی اماں کو کچھ اطمینان ہوا۔ خیر اب تو کافی رات بیت گئی ہے، آج نہ کتابیں لے کر بیٹھ جانا، جاؤ اپنے کمرے میں آرام کرو۔ یوں بھی لڑکیوں کا پڑھنا پڑھانا شادی سے پہلے تک ہی ہوتا ہے۔ جب شادی ہوگی تو پھر پڑھائی کی اہمیت ثانوی ہو جاتی ہے۔ خیر سے اب تم گھر والی ہو، اپنے میاں کا خیال رکھا کرو، اور دیکھو آئندہ میں تمہیں یوں نہ دیکھوں خود سے بے پرواہ۔ بڑی اماں خاندان کی بزرگ تھی، وہ اس طرح کے احکامات لاگو کرنے کا حق رکھتی تھی۔ فارینہ چپ چاپ سر جھکائے رہی، سوائے جی جی کہنے کے اور کر بھی کیا سکتی تھی۔ جاؤ پھر، کھڑی دیکھ کے رہی ہو، تمہارے میاں کمرے میں جا چکے، تم بھی جاؤ۔ ارے لڑکیاں تو سو ناز اٹھاتی ہیں اپنے خامدوں کے، تم کیسی ٹھوستی لڑکی ہو؟ بڑی اماں نے کچھ اس انداز میں لتاڑا کہ فارینہ گڑبڑا کر رہ گئی۔ آفت اسی میں چاہنے کہ زرتاج کے کمرے میں چلی جائے۔ زرتاج نائٹ ڈریس نکال کر ڈریسنگ روم جانے کے لیے مڑا تھا، جب دہلیز پر سر جھکا انگلیوں میں روڑتی لرزتی کامتی گومگو کی عالم میں کھڑی آراستہ پیراستہ فارینہ پر نگاہ پڑی۔ اس کی بے بسی کی کیفیت محسوس کر کے بے ساختہ مسکرا دیا۔ آؤ فارینہ، مجھے علم ہے بڑی اماں کی تلوار مار کا نظروں سے بچنے کے لیے تمہیں یہ قدم اٹھانا پڑا، کم از کم جب تک وہ موجود ہے تب تک ہمیں یہ ڈھونگ رچانا ہی ہوگا، ورنہ پول کھلنے کا خدشہ ہے۔ بات خاندان میں پھیل گئی تو بہت سب کی ہوگی، لوگ کیا کیا باتیں بنائیں گے، اس لیے مسئلت کا تقاضا یہی کہ کچھ روز کے لیے تم یہ زحمت گوارا کر لو۔ اس کے سنجیدہ طرز عمل نے کسی حد تک فارینہ کو سنبھالا دیا۔ وہ کمرے کے اندر آ گئی۔ مگر آپ کو جو تکلیف ہوگی، وہ اس کی پرائیویسی میں دخل اندازی پر بہت خفت کا شکار تھی، سر مسلسل جھکا ہوا تھا۔ مجھے تکلیف؟ ارے نہیں، بلکہ عین راحت کی بات ہوگی۔ بے ساختہ ان کے منہ سے نکل گیا، پھر وہ شرمندہ سا ہو گیا اور اپنی بات کا تاثر مٹانے کو کپڑے چینج کرنے کے لیے ڈریسنگ روم میں چلا گیا۔ واپس آیا تو اسے کسی سوچ میں گم بیڈ کے کنارے بیٹھے ہو پایا۔ افسوس، کمرے میں صرف ایک ہی بیڈ ہے، ایسا کرو تم کمبل لے کر سو جاؤ، میں قالین پر چادر بچھا کر سو جاؤں گا۔ نہیں، وہ جلدی سے کھڑی ہوگی۔ آپ بیڈ پر سوئیں، میں نیچے سو جاؤں گی۔ جی نہیں، آپ کو اوپر ہی سونا ہوگا۔ اس نے اس کے شانوں پر دباؤ ڈال کر دوبارہ بیڈ پر بٹھا دیا۔ چلو ایسا کرتے کچھ باتیں کر لیتے، مجھے تو بھی نیند نہیں آ رہی ہو، تم بھی جلدی سونے کی عادی نہیں ہو، کیا خیال ہے؟ وہ اس سے کچھ فاصلے پر بیٹھے ہوئے سکون سے اس سے پوچھ رہا تھا۔ فارینہ نے سر ہلا دیا۔ عذرا بی ایڈ کریے، تمہارا کیا ارادہ ہے؟ بی اے کے بعد کیا کرو گی؟ وہ یوں ہی پوچھ بیٹھا۔ میں بس بی اے کے بعد گھر بیٹھوں گی۔ اس کے جواب پر اسے تعجب ہوا۔ ایک زمانے میں تمہارا ارادہ تھا سی ایس ایس کرنے کا، وہ کیا ہوا؟ اب دل نہیں چاہتا کتابوں کی شکل دیکھنے کو۔ وہ کوفت زدہ سی تھی۔ چلو جیسی تمہاری مرضی۔ اس نے اس کی اکتاہٹ کے پیش نظر بات ختم کر دی۔ پھر اچانک اسے کچھ یاد ہے۔ لا حول ولا قوت، اتنی اہم بات بھولے ہوئے ہوں۔ وہ کھڑا ہو گیا اور الماری کی طرف بڑھا۔ کچھ دن پہلے میں نے تمہارے لیے چند چیزیں لی تھی، اتفاق ایسا وقت دینے کی نوبت نہیں آئی۔ وہ کچھ ڈبے ہاتھ میں پکڑے دوبارہ اس کے پاس آ بیٹھا اور اس کو کھولنے لگا۔ اس کی کیا ضرورت تھی؟ وہ آہستہ سے بولی۔ ڈائمنڈ کا نازک سا سیٹ اور سبز بیش قیمت ساڑی تھی۔ فارینہ، اگر میں فرمائش کروں اس سیٹ کر پہن کر دکھانے کی تو مان لو گی؟ اس کے نرم سے مان بھرے انداز پر وہ کیوں نہ مانتی، خاموشی سے کندن کا سیٹ اتارنے لگی۔ لیجئے، پہنا دیں۔ اس کی سادگی سے کہنے پر زرتاج کچھ ہچکچا سا گیا۔ خود پہنانے میں ایک عجیب سی جھجک حائل تھی، تاہم اس کی بات نہیں ٹالی۔ کانوں کے ٹاپس فارینہ نے خود پہنے، باقی گلے کا لاکٹ اور ہاتھ کی انگوٹھیوں پہنانے لگا۔ اس کی ڈھیر سارے گھنگریالی گھنے بال سمیٹ کر جب وہ لاکٹ پہنا کر اس کا ہک بند کر رہا تھا تو نہ جانے کس طرح اس کی کچھ بلدار لٹیں اس کے گرے پان کے بٹن میں پھنس گئیں۔ دونوں بے خبر تھے۔ وہ تو جب لاکٹ کا ہک بند کر کے زرتاج پیچھے ہٹا تو ایک جھٹکے سے فارینہ الجھ کر اسے ٹکرائی اور اس کا چہرہ اس کے سینے سے مس ہو گیا۔ اور
दोनों इस गैर मुतवक्का टकराव से दम बखुद रह गए। फरीना को तो सारा खून गालों पर सिमट आया। आई एम सॉरी। अपनी गलती ना होते भी जरताज ने माजरत खुआना नज़रों से इसे देखते हुए जल्दी से इसकी लटे अपने गिरेबान के बटन से छुड़ाई। 12 साल होते फरीना तेरी से परी होगी। जरताज में भूत सा बैठे इसे देख रहा था। इस खूबसूरत हादसे ने इसके खुफ्ता जज्बात को बरानेख्ता कर दिया था। ओए होए एडी ओखे लफज। हर सिंगार की सजी सवरी हसीन जवान लड़की जिसके पोर पोर पर इसका हक था, कमरे की तन्हाई में रात के इस पहर इसके सब्र जब्त को ललकार रही थी। खुद पर हजार एतमाद होने के बावजूद इसका ईमान डगमगाने लगा। ताम वो खुद पर काबू पाने की पूरी कोशिश कर रहा था। फरीना भी सहरज़दा सी बैठी थी। जिंदगी में पहली मरतबा एक मर्द की हैसियत से इसके करीब आई थी और ये कुर्बत शोला फशा होने के साथ साथ एक अजीब सी कैफपुर पर एहसास को भी जन्म दे रही थी। उफ़, आग और पेट्रोल का ये खेल क्या रंग दिखाएगा। जरताज अपनी पेशानी मसलते हुए इसके करीब से उठ गया। तमन्नाओं की मौजा जब्त के साहिल से टकराकर सब्र की चट्टानें पाश पाश करने को थी। वो कहाँ तक बंद बांधता। आपकी तबीयत तो ठीक है? फरीना हैरान नजरों से इसका सुर्ख चेहरा, लाल डोरों वाली ब्राउन आंखें और तेज होता तनफ्फुस देकर घबराए हुए अंदाज में पूछ रही थी। इसने एक अजीब सी टटोलने वाली नज़र इस पर डाली और नाकाबिले फहम अंदाज में मुस्कुराया। इसके जिम्मेदार भी तुम खुद हो। क्या मतलब? वो खाक भी ना समझी। इसकी मासूमियत जज्बों की आग को मज़ीद भड़काने लगी। क्या समझाऊं मतलब मुतालिब तुम्हें? इसकी आंखों में देखकर अजीब अंदाज में मुतबस्सम हुआ। इसकी ठंडी सांसें फरीना को बखलाहट में मुब्तला करी थी। तुम नहीं समझोगे। अगर समझती हो तो इस सिलसिले में कुछ करने की रवादार नहीं होगी। मुझे यकीन है यह आग सिर्फ मेरा दामन जलाने के लिए, मेरी रातों की नींद और दिन का चैन चुराने के लिए मन में रोशन हुई है। तुम तक इसकी आँच कैसे पहुँच सकती है? वो काफ़ी अफसोस मल रहा था। फरीना एहसास नदामत का शिकार होने लगी। ये मेरी वजह से परेशान है। मेरी ज़ात इनके सुख चैन के रास्ते में रुकावट डाल रही है। मैंने तो आपसे पहले भी कहा कि आप अपने लिए कोई अच्छी सी लड़की मुंतखब करके इसे शादी कर लें। आप मेरी खातिर अपने आप को मुश्किल में न डालें। इसने इल्तिजा की। वो अच्छी सी लड़की मेरी ज़िंदगी में आ चुकी है। इसके धीमे लबो लहजे में छुपा एतराफ़ था। फरीना का दिमाग भग से उड़ गया। इसके कान साएँ साएँ करने लगे। जरताज ने कहकर इसकी तरफ से अपना रुख फेर लिया। फरीना को चक्कर सा आ गया। मगर देखिए, मैं इस तरह आपका साथ कबूल नहीं कर सकती। वह रासा नज़रों से इन्हें देख रही थी। इसका लहजा काँप रहा था। इसमें हर्जी क्या फरीना? वो इसकी तरफ मुड़ा और हल्के से इसके शाने थाम ली। इसके हाथों की तपश फरीना के असाब में रचने लगी। वो कसमसाने लगी। हमें हकीकत का सामना करना चाहिए। मेरा और तुम्हारा रिश्ता नए रूप में ढलकर मज़ीद मजबूत हो गया। रिश्ते टूटा नहीं करते, बस इनकी नोयत बदल जाती है। और मैं अब भी तुम्हें इतना ही अजीज़ रखता हूँ जितना पहले तुम मेरे करीब थी। आपने मुझसे वादा किया था, याद कीजिए। इसकी सुई वहीं अटकी हुई थी और मुझे यकीन है आप अपनी ज़ुबान का पास रखेंगे। जरताज ने गहरी सांस ली, फिर इसकी आंखों में झांकने लगा। हर वादा पूरा करने के लिए नहीं होता। तुम समझने की कोशिश करो फरीना। इस तरह कब तक चलेगा? यूँ दूर रहकर हम अपने आप को क्यों सजा दें? बहुत हम्बल से समझा रहा था, मगर फरीना ज़िद्दी पने में अपने मौक़िफ़ पर डटी रही। मैं मजबूर हूँ प्रोफेसर साहब। इसका लहजा हतमी था। और मैं अपने जज्बों के हाथों मजबूर हूँ। इसने इसके शानों पर हाथों का दबाव डालकर सुलगने वाले लहजे में कहा। फरीना, मैं नहीं जानता पास जज्बों पर इंसान काबू क्यों नहीं रखता। इसका लहजा बिखर रहा था। खुदा जाने तुम कभी ऐसे हालात से गुजरी हो या नहीं, मगर मैं कुछ अरसे से बड़े कर्ब में मुब्तला हूँ। यह साब शिकन जंग मेरे नाकाबिले बर्दाश्त बनती जा रही है। दिल का दर्द दवा चाहता है फरीना। इसने आहिस्ती से अपनी तरफ समेट लिया। मैंने तुमसे कहा था आओ मिलकर बातें करते, मगर जाने को मैं सब कुछ भूलता जा रहा हूँ। मेरे दिमाग में एक धुंध सी छा रही है। मेरे सीने में एक अलाव दहक रहा है। मैं शायद खुद पर काबू नहीं रख सकूँगा। फरीना, तुम प्लीज़ मुझसे दूर हो जाओ, वरना अहद की जंजीर टूट जाएगी। बल्कि मैं कमरे से बाहर चला जाता हूँ। फिक्र नहीं करो, तुम्हारी जहनी और जज्बाती कैफियत के पेश जब तक तुम ना चाहो ये ताल्लुक आगसुक तक ही महदूद रहेगा। तुम आराम से सो जाओ। मैं एक झटके से छोड़कर तमाजा चेहरा लिए कमरे से बाहर निकल गया था। फरीना मबहूत से अपनी जगह खड़ी रह गई। ये सब कुछ क्या हो गया था? आनन फानन इसकी हैजान के इस गुर्बत ने इसकी धड़कनों को उथल पुथल कर डाला था। अपने वजूद से शोले उठते महसूस हो रहे थे। फिर वो अपने हवासों में लौट आई। इसके बिस्तर पर दराज होकर कंबल ओढ़ लिया और लाइट बुझा दी। तकिए और कंबल से जरताज की मखसूस खुशबू फूट कर इसके वजूद का एहसास दिला दी। खुदाई ऊँट किस करवट बैठेगा? वो सारी रात करवटें बदल बदल कर सोचती रही। प्रोफेसर साहब को चाहिए कि वो दूसरी शादी कर लें। अपनी हमकाना सोचों के ताने बाने बुन रही थी। मुझसे जोड़ा के नाम नेहाद बंधन सवाए ज़हनी असियत के ने क्या दे सकता है? 2-4 रोज़ बाद आलिया आई तो इसने इन ख्यालात का इज़हार इससे भी कर दिया। माशाल्लाह, किस कदर अक्लमंद खातून हो तुम। आलिया इसकी अक्ल पर मातम करने लगी। यार, कहीं तुम्हारी खोपड़ी तो नहीं खिसक गई? आलिया अच्छा खासा डांट रही थी। तुम्हें तकलीफ़ क्या आकर? सीधे सारे तरीके से इन्हें अपना शौहर तस्लीम कर लो। खुद भी सुख से रहो और इनको भी खुश होने का मौका दो। इसने हाथ झाड़कर हल पेश किया। यही तो मुसीबत है, मैं इन्हें शौहर के रूप में बर्दाश्त नहीं कर सकती। फरीना ने हाथ मले। इनसे सिर्फ एक रिश्ता था जो निकाह की कागजी कार्रवाई के बाद शादी खत्म हो गया। बेवकूफ़ हो तुम। असल रिश्ता तो निकाह के बाद तुम्हारा इनसे बना। इससे पहले तो वो एक तरह से तुम्हारे लिए नामहरम ही थे। तुम्हारे अब्बू के खालाजाद भाई थे। इस कदर दूर पार का रिश्ता, और वो भी खूनी रिश्ता नहीं। तुम्हारे लिए तो वो गैर ही थे। तो मेरे चचा की हैसियत से इज्जत देती थी तो क्या हुआ? शादी तय होने से पहले खालाजाद, चचाजाद और फुप्पीजाद कज़न भी तो आपस में बहन भाई होते हैं। अब ये तो नहीं कि बचपन से लड़कपन
تک وہ ہیر رانجھا بنے رہے۔ یہ تو جوان ہو کر وہ بھی ماں باپ کے اشارے کے نہ سمجھنے کے بعد لڑکا لڑکی اپنے کزن کو دوسری نظروں سے دیکھتا ہے۔ تم پہلے ہی مقدس رشتے سے عزت دیتی تھی، اچھی بات ہے، اب شوہر کے رشتے سے تکریم کرو، آخر میاں بیوی کا رشتہ بھی تو بہت مقدس ہوتا ہے۔ عالیہ کا انداز بہت سلجھا ہوا تھا۔ اور میں تمہیں ایک بات کہوں، ابھی تو تم دھڑلے سے نے دوسری شادی کا مشورہ دے رہی ہو، مگر جب ایسی نوبت آگی تو تم خود ہی سر پکڑ کر روگی۔ ایسے مکانہ خیالات کے اظہار سے پرہیز کیا کرو، اپنا ضدی پن اور بے وقوفی کے مظاہرے ختم کرو اور سیدھا سیدھا ان کے چرنوں میں جھک جاؤ۔ عالیہ سرپری بے وقوف سی زندگی کو ایسے احمقانہ خیالات کے اظہار سے پرہیز کیا کرو، اپنا ضدی پن اور بے وقوفی کے مظاہرے ختم کرو اور سیدھا سیدھا اس کے چرنوں میں جھک جاؤ۔ عالیہ سرپری بے وقوف سی زندگی کو کھیل تماشا سمجھنے والی بھولی بھالی لڑکی کو طریقے سے سمجھا رہی تھی۔ میں تو سچی بات کہوں گی، پروفیسر صاحب کی ڈھیل سے تم بگڑی ہو، انہوں نے شروع سے تمہیں سر چڑھا رکھا ہے، ان کی نرمی، حوصلے اور برداشت کا ناجائز فائدہ اٹھا کر تم اس درجے مدمانی کر رہی ہو۔ میں تو حیران ہوں بیچارے کس قدر رحم دل، صابر اور فرشتہ صفت انسان ہے جو تمہیں اتنا کھلا چھوڑا ہوا ہے، جو دل میں ایک کرتی ہو، نہ گھر بار کی فکر نہ شوہر کا خیال، ان سے کس قدر زیادتی کرتی ہو، پھر بھی وہ تمہیں کچھ نہیں کہتے، جبر نہیں کرتے۔ ان کے جذبات سے نہ کھیلو فرینہ، ورنہ پچھتاؤ گی۔ کیوں خواہ کے وہموں میں اتنا اچھا وقت برباد کر رہی ہو؟ عالیہ خود تو چلی گئی مگر اپنے پیچھے اپنے الفاظ کی پاشکش چھوڑ گئی۔ وہ سوچوں میں الجھی عجب کشمکش کا شکار تھی، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا اپنے بے کل ضدی دل کو کس طرح سمجھائے، اپنے خیالوں میں گم ہو کر اسے وقت گزرنے کا پتہ نہیں چلا۔ زرتاج کی یونیورسٹی سے واپسی کا ٹائم ہو چلا تھا، وہ ارد گرد سے بے نیاز ان کے کمرے میں اماں بھی کے ڈر سے وہ دن کو بھی زیادہ تری تری رہنے لگی تھی۔ بیڈ پر چت لیٹی چھت کے پنکھے کو گھورتی ہوئی سوچوں کے جال میں پھڑپھڑا رہی تھی۔ لباس جگہ جگہ سے بے ترتیب ہو رہا تھا، دوپٹہ جانے کہاں رکھ کے بھول گئی تھی۔ ایک فطری سی جھجک کے زیر اثر اب وہ ان کے سامنے دوپٹے کا خیال رکھتی تھی، البتہ اس کی غیر موجودگی میں حسب عادت ادھر ادھر ڈال کر بے فکری سے رہا کرتی تھی۔ اس وقت بھی یہی ہوا تھا۔ ہاف سلیوز کی لان کی گہری براؤن پرنٹڈ شرٹ اور سفید چکن کی شلوار میں بڑے گھریلو سے انداز میں بستر پر دراز تھی۔ وہ بریف کیس تھامے تھکے تھکے انداز میں کمرے میں داخل ہوا۔ بریف کیس سائڈ ٹیبل پر رکھنے کے لیے مڑا تو ایک دم بیڈ پر دراز فارینہ پر نگاہ پڑی۔ وہ ٹھٹک کر جہاں تھا وہیں رک گیا۔ اس کے دماغ میں جیسے آندھی سی چلنے لگی، وہ تیر کی طرح اس کی طرف بڑھا۔ اسی لمحے فارینہ کو اس کی آمد کا احساس ہوا۔ وہ سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں اچھل کر اٹھ بیٹھی اور بستر سے نیچے اتر آئی۔ او آپ کب آئے؟ ادھر آؤ۔ اس نے بیڈ پر بیٹھے ہوئے بھرائی ہوئی آواز میں اسے پکارا۔ وہ گمسم سی اپنی جگہ کھڑی تھی، جیسے قدم زمین میں گڑ گئے۔ وہ نیم دراز سے ہو کر گہری گہری سانسیں لے رہا تھا، چہرہ تمادے سے سرخ پڑ گیا۔ میں آپ کے لیے چائے لے کر آتی ہوں۔ وہ جلد از جلد ان کی نگاہ سے اوجھل ہو کر اپنے حواس بحال کرنا چاہتی تھی، مگر اسی لمحے اس نے ہاتھ بڑھا کر اسے اپنی طرف کھینچ لیا۔ اس کی آنکھیں بند تھیں اور جسم تپ رہا تھا۔ سانسوں میں بلا کی تپش فارینہ کو جھلسا رہی تھی۔ وہ گھبرا گئی۔ آپ کی طبیعت مجھے ٹھیک نہیں لگ رہی، شاید ٹمپریچر ہو رہا ہے۔ وہ فکر مند ہوگی۔ واقعی اپنے آپ میں نہیں لگ رہا تھا۔ تم میرے پاس بیٹھی رہو، طبیعت خود بخود سنبھل جائے گی۔ اس کی آواز میں لڑکھڑاہٹ آئی تھی۔ فارینہ نے پیشانی پر ہاتھ رکھا اور پھر لرز کر رہ گئی کہ پیشانی آگ کی طرح دہک رہی تھی۔ آپ کو تو اتنا بخار ہو رہا ہے، مجھے چھوڑے، میں کوئی دوا تلاش کرتی ہوں، یا پھر ڈاکٹر شجاع کو فون کر کے بلا لیتی ہوں۔ فارینہ اس کی حالت دیکھ کر سراسیم گسی ہوئی جا رہی تھی، ساتھ ہی اس کی گرفت سے نکلنے کو مچلی۔ درد خود بخود چلا جائے گا، اس کا علاج ڈاکٹری دوائیوں میں نہیں ہے، بس تم یوں ہی قریب بیٹھی رہو۔ مگر آپ کی طبیعت اچھی نہیں ہے، وہ بے تحاشا فکر مند تھی۔ بہت اچھی لگ رہی ہو۔ اس کی پریشانی نظر انداز کر کے گہری نگاہ سے اس کا جائزہ لیتے ہوئے سرگوشی سے کم اونچی آواز میں بولا۔ دفتن گرم گرم خون فارینہ کے رخساروں پر اکٹھا ہو گیا۔ اس نے محجوب ہو کر نگاہ چرائی۔ آپ بھی بنانے لگے؟ بھنگن بھی اس سے بہتر حلیے میں ہوگی۔ اس نے پرسوں شام سے اس لون کی یہ شرٹ پہن رکھی تھی جو اب اچھی طرح سلوٹ زدہ ہو گئی تھی۔ جو دل میں بستے ہیں ان کا ہر روپ نظر کو بھاتا ہے، ہر رنگ میں دل کا قرار لوٹ لیتا ہے۔ وہ اسے اور قریب کرتے ہوئے دھیرے دھیرے کہہ رہے تھے۔ اس کی غلاظ وجود کی ٹھنڈک اس کے تپتے ہوئے وجود میں جذب ہو کر ایک عجیب سی کیفیت جگانے لگی۔ وہ بے چین سا ہو گیا۔ سنو فارینہ، جو چیز انسان کے سامنے نہیں ہوتی، اس کے حصول کے لیے وہ اتنا بے قرار نہیں ہوتا، لیکن جو چیز انسان کے پاس اور وہ اسے حاصل نہ کر سکے، تب اس کی بے قراری ناقابل برداشت ہو جاتی ہے۔ وہ ناقابل بیان اضطراب کا شکار ہو گیا تھا۔ آپ 3-4 دن سے اتنی بے آرام راتیں گزار رہے ہیں، بھلا لاؤنج کے قالین پر کیسے پرسکون نیند آ سکتی ہے؟ مجھے بہت برا لگتا ہے کہ آپ اتنی تکلیف میں رات بسر کرتے ہیں، اور آپ ایسا کریں، آج سے اپنے کمرے میں آ جائیں، میں لاؤنج میں سو جایا کروں گی۔ کچھ دنوں کی تو بات ہے، پھر اماں بھی چلی جائیں گی تو یہ مسئلہ نہیں رہے گا۔ وہ اپنی دانش میں یہی سمجھی کہ اتنے دنوں کی بے خوابی اور اماں بھی کی ایک صفت نظروں کے حصار سے ان کی طبیعت اضطراب در ہے۔ مسئلہ ختم نہیں ہوگا، بلکہ وقت کے ساتھ ساتھ مزید بڑھ رہا ہے فارینہ۔ اس نے بے چینی سے سر تکیے پر ادھر ادھر پٹکا۔ میرے شب و روز میرے اندر میرے اپنے نہیں رہے، میں عجب اذیت ناک کیفیت میں گھیر گیا۔ حالانکہ میں تو بڑا پریکٹیکل انسان تھا، کتابیں میرا مطمع نظر اور تعلیم و تدریس میرا مقصد حیات تھا۔ جذبات کی رسی کبھی ڈھیلی نہیں چھوڑی، اندر کے محسوسات کا کبھی ادراک ہی نہ ہوا تھا، مگر اب لگتا ہے جیسے میرے جذبات کی دنیا بدل گئی ہو۔ تم کو پانے کے بعد مجھے اپنی سابقہ مجرد زندگی بے رس اور بے مقصد لگنے لگی، اپنی تنہائی پر ترس آتا ہے۔
मैं तो इतना कनात पसंद और मुतमिन बंदा था कि अब तो कहीं जी ही नहीं लगता। दिन भर जाने क्या क्या सोचता रहता, और रात आती तो गोया एक बला आन वारद होती है। लम्हा लम्हा तड़पते तरसते आंखों में रात कट जाती है। फरीना, अब कोई हल सोचो, अब मुझसे इस तरह नहीं रहा जाता। कब के सोए हुए आग जस पर जाग उठे, और इस आग को बुझाने के लिए मुझे तुम्हारा वो कुर्ब चाहिए जो सुकून अता कर सके। फरीना खामोश बैठी बुत बनी इसकी बात को सुन रही थी। तुम दिल में सोचती हो कि बज़ाहिर इतना शरीफ, सोबर और संजीदा नजर आने वाला शख्स बबालन किस कदर जज्बाती है, बबातिन किस कदर जज्बाती है। मगर फरीना, मेरी खता शायद ये है कि मैं बशर बनकर पैदा हुआ, मुझ में फरिश्तों की सिफात नहीं आ सकती। मेरी तो समझ में नहीं आता कि तुमसे क्या कहूँ, क्या बोलूँ। भला आईने को भी आईना दिखाने की ज़रूरत है। आप ऐसा ना कहें। फरीना का लहजा भीग गया। आप बहुत अच्छे इंसान हैं, फरिश्ते आपसे ज़्यादा अच्छे तो नहीं होंगे। इसकी मासूमाना अकीदतमंदी में वही पुरानी अपनाई तमीज़ रंगों की धनक नुमाया थी। मैंने कभी अपने आप को फरिश्ता नहीं समझा फरीना। मैं आदमी हूँ, कमज़ोर, मजबूर और बेबस आदमी। वो करब से गोया हुआ। मैं भी गलतियाँ कर सकता हूँ, मुझसे भी गुनाह सरजद हो सकते हैं। फरीना, तुम मुझे इस जंजाल से बचा लो, मुझे बदअहदी की जंजीरों से आज़ाद कर दो। वो खुद से बेगाना होकर मजनूनाना अंदाज में इस पर झुका। इसने जल्दी से चेहरे का रुख मोड़ लिया। आपको क्या हो गया प्रोफेसर साहब? वो हाँसी होकर बोली। मैं पागल हो गया, यही कहना चाह रही हूँ ना। आप वो बुरी तरह घबराई हुई थी। आप मुझे इस रूप में बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। मैंने आपको बहुत आला मुकाम दिया था। वो फूट फूट कर रोती। मानजर ताज को होश आया। इसके रुहान से लहजे आंसुओं ने इसके तपते हुए जज्बात पर बर्फ़ डाल दी थी। ऐसा लगा जैसे इसके अंदर भड़कता आतिशफ़शां एक बार की ग्लेशियर बन गया हो। इसके हाथों की हरकत रुक गई थी। दूसरे लम्हे इन्होंने आहिस्ती से इसे अलग करके करवट बदल लिया, तकिए में मुँह छुपा लिया। फरीना सटपटाकर बाहर निकल गई। रात तक इसका बुखार मज़ीद तेज़ हो गया। अम्मा भी और अज़रा भी अभी फरीना के साथ इसकी तीमारदारी के लिए कमरे में बिस्तर के आसपास मौजूद थी। डॉक्टर शुजा को बुला लिया गया। इसकी हालत देखकर एक लम्हे को शुजा भी घबरा गया। इसका बीपी खतरनाक हद तक हाई हो रहा था। खैरियत तो है क्या? घर में कोई टेंशन है भाभी? खुदा ना ख्वास्ता कोई सानियत तो नहीं हो गया? नहीं नहीं, फरीना ने शद्दोमत से इनकार में सर हिलाया। वो खौफज़दा सी हो गई। फिर ऐसी क्या बात है? तुम खुद ही बताओ, क्यों अपनी जान के दुश्मन बने हुए हो? इसने बेतकल्फ़ी से ज़रताज को झंझोड़ा। ख्वाम का मेरे घर वालों को मत दहलाओ, अपनी मनहूस सूरत समेत तशरीफ़ ले जाओ। ज़रताज ने बाजू आंखों पर रख कर कहा। और तू इन हालों में पड़ा रहा तो सीधा ऊपर तशरीफ़ ले जाएगा। हाय अल्लाह ना करे। फरीना ने बेसाख्ता कलेजा थाम लिया। चेहरे का रंग उड़ने लगा। शुजा को इसकी मौजूदगी का एहसास हुआ तो शर्मिंदा हो गया। माफ़ कीजिएगा भाभी, मेरी सर से ज़रा बहुत बेतकल्फ़ी है, बल्कि दुश्मनी की हद तक दोस्ती है। इसलिए उल्टा सीधा बोल गया। आपकी दिल आज़ारी भी तो मैं माज़रत को। मैंने जुमला इसकी मरीज़ाना गैरत को ललकारने के लिए कहा था। शुजा सच को जाकर मुस्कुराया तो फरीना की जान में जान आई। यूँ भी अगर हकीकत में ऐसा हो जाए तो भी क्या फ़र्क पड़ जाएगा। ज़रताज ने बाजू हटाकर कनखियों से फारीना को देखा। वो होंठ काटने लगी। बकवास नहीं कर फिल्मी हीरो। शुजा ने एक धुप रसीद की। ये दवाई लिखती है, इस्तेमाल ज़रूर करना। भाभी अगर इनकार करे तो बेशक ज़बरदस्ती हज़रत के हलक में अंडेल दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। आपके लिए सूप लाऊं? शुजा के जाने के बाद अज़रा ने पड़ी ये गानगत से इससे पूछा। नहीं शुक्रिया। इसने आहिस्ती से इनकार में सर हिलाया। आप प्लीज़ जाकर अपने पर्चे की तैयारी कीजिए, मैं ठीक हूँ। आप बीमार और हम चैन से कौन की बांसुरी बजाएं, ये कैसे हो सकता है? अज़रा ने चमक कर अपनाइयत से कहा। लाएं आपका सर दबा दूँ। बेड के करीब कुर्सी पर बैठने लगी। अरे नहीं नहीं, प्लीज़ ये अहमत ना कीजिएगा। इसने घबराकर हाथ उठाकर अज़रा को रोक दिया। क्यों शर्मिंदा कर रही हैं? वो मज़ीद बोला। आप मेहनत भी तो बहुत करते हैं, स्टूडेंट्स को पढ़ाना, फिर मुकाबले की तैयारी करना और घर बात देखना। थक जाते होंगे। अज़रा हमदर्दाना अंदाज में बोली। फारीना चुपचाप एक तरफ खड़ी थी। न जाने क्यों इसे अज़रा की अपनाई तमीज़ मजाज पुरसी चुभ रही थी। इसे अच्छा नहीं लगा था, ताहम वो अपने एहसासात को कंट्रोल करके बाहर निकलने लगी। ए बच्ची, ज़रताज का बहुत ख्याल रखना, इसको बहुत तेज़ बुखार है, ये ना हो कि खुद सो रहो। और बीवियाँ तो खामद की मामूली सी बीमारी पर इसकी पट्टी से लग के बैठ जाती हैं। तुम कैसे घर वाली हो जो कटी कटी पी रही है? अरे तुम्हारा सुहाग है, तुम्हारे सर्कस आई। बड़ी अम्मा जो इतनी देर से खामोश बैठी थी, फारीना को चोरों की तरह दबे पाँव कमरे से निकलते देखकर ज़रताज के सामने से खरी खरी सुनाने लगी। वो पानी पानी हो गई। शुजा खुद ही दवा खरीद कर दे गया और अज़रा बड़ी तवज्जो से ज़रताज को दवा खिला रही थी। दवा खाने के बाद वो दोबारा बिस्तर पर लेट गया। चलो मेरे बच्चे, अब आराम करो, इंशाल्लाह जल्द शिफा होगी। आ जाओ अज़रा बेटी, कल तुम्हारा पर्चा है, कुछ पढ़ लो। फरीना ज़रताज बेटी के पास मौजूद रहेगी। ए बच्ची, कहीं से तेल लाकर बच्चे के सर की मालिश कर दे या सर दबा दो। बड़ी अम्मा ने उठते हुए फरीना को हदायतनामा जारी किया था। बड़ी अम्मा और अज़रा के जाने के बाद कमरे में सन्नाटा छा गया। ज़रताज ने नज़र घुमाकर देखा। वो गोमगू के आलम में कमरे के दरमियान खड़ी थी। वो दोपहर के वाक़े के बाद बहुत हद तक खुद पर काबू पा चुका था। इन्हें ऐसा एहसास हुआ कि बगैर किसी कबूलियत के फारीना से इस किस्म के जज्बाती बातें और मुतालबा नहीं करना चाहिए। वो पहले इतनी बदगश्ता खाते रहती थी और इसे मज़ीद परेशान करना इस पर जुल्म के मुतरादिफ था। फिर वो इतनी मासूम फितरत की भोली भाली नाजुक सी लड़की थी, इसे ज़िंदगी की नज़ाकतों का क्या इल्म। मुझे अफसोस है कि तुम्हें सोने के मामले में आज तकलीफ़ उठाना पड़ेगी। मेरी वजह से तुम बिस्तर पर नहीं सो सकोगी। ऐसा करो, मुझे ज़रा सा सहारा देकर उठा दो, मैं नीचे कालीन पर सो जाता। तुम यहाँ बेड पर आ जाओ। दरअसल चक्कर इतने आ रहे कि खुद से उठने की हिम्मत नहीं है। इसके लहजे में बहुत माजरत थी। फारीना का दिल कटने लगा। आप मुझे और कितना शर्मिंदा करेंगे? आपके एहसानात मुझ पर अनगिनत है। कहाँ तक मेरे नारमा सलूक और मनमानी को बर्दाश्त करते हुए सब का सिंबल बने रहेंगे? वो एकदम टूट कर बेड पर की पट्टी पर सर रख के ज़ारो कतार रो पड़ी।
ارے فرینا فرینا پلیز. اس نے اپنے دائیں طرف سرہانے کے قریب سر اوندھائے. دھواں دھار ہوتی فرینا کا سر تھپ تھپا کر گھبرائے ہوئے انداز میں پکارا. پلیز فرینا، تمہارے آنسو مجھے گناہ گار کیے دے رہے ہیں. اس نے آہستگی سے اس کا سر اپنے سینے سے پر رکھ لیا. دھیرے دھیرے اس کی سسکیاں مدھم پڑنے لگیں. مجھے افسوس ہے کہ میری ذہنی پراگندگی کی وجہ سے تم کو ذہنی پریشانی اٹھانا پڑی. مائندہ تم سے کچھ طلب نہیں کروں گا. آپ جلدی سے ٹھیک ہو جائیں بس. ان کی قمیض آنسوں سے تربتر ہو گئی تھی. میں تو بالکل ٹھیک ہوں. اس کی معصومانہ ضد پر اسے بے ساختہ فرینا کا بچپن یاد آ گیا، جب اسی طرح اپنے پالتو جانوروں کی معمولی بیماری پر حواس کھو بیٹھتی تھی. یہ دیکھو، میں تو اچھا بھلا ہوں. وہ اس کی پریشانی کم کرنے کے لیے اپنی تمام تر ہمتیں مجتمع کر کے بمشکل دمام اٹھ کر بیٹھ گیا. لو فرینا، اب میں بالکل اچھا ہو گیا ہوں. اب تم مجھ سے باتیں کرو، میں سنتا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ روتی کیوں گڑیا؟ اس کے لہجے کی اپنائیت فرینا کا جگر چیر گئی. وہ پھر اب دیدہ ہونے لگی. آنسو روکنے کے لیے لب کاٹتی ہوئی سرخ گال اور سرخ آنکھ کے لیے بکھرے بالوں والی فرینا سیدھا اس کے دل میں اترتی جا رہی تھی. بہت بچپنا ہے یار تم میں. وہ اس کے رخسار تھپ تھپا کر مسکرایا. میں آپ سے معافی چاہتی ہوں. وہ سر جھکا کر ہاتھ میں رونے لگی. کس بات کی؟ وہ دلچسپی سے دیکھ رہا تھا. اسی بات کی. وہ سادگی سے بول گئی. وہ ہنس دیا. تو اس کا مطلب ہے تم اپنا بچپنا ختم کرنے کے لیے میری مدد حاصل کرنے پر راضی ہو؟ وہ مانی خیز نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا. فرینا مکمل طور پر نروس ہوگی. آپ کا سر دبا دوں؟ وہ بات بدلنے کو بولی. ساتیت سے پرے ہو گئی. نہیں رہنے تو میں بہتر محسوس کروں. اس کا مطلب ڈاکٹر شجاع کی دوائی نے کام کر دکھایا. اس کی نہیں، تمہاری دوا نے. وہ سرگوشی میں بولا. میری دوا نے؟ وہ ہونک بن گئی. وہ مانی خیز انداز میں مسکرایا. ابھی تھوڑی دیر پہلے کی تمہارے قرب کی ڈوز نے میری طبیعت پر خوشگوار اثر مرتب کیا. وہ حیا سے ٹوٹ سی گئی. نظریں قالین کو چھونے لگی. اور واضح کیا جاتا ہے کہ یہ دوا بلا ناغہ ڈبل خوراک کی صورت میں ملتی رہے تو یہ مریض کل بہت جلد شفا یاب ہو جائے گا. اسے کمرے سے نکلنے کا ارادہ کرتے دیکھو مزید شریر ہو گیا. اس کا یہ روپ، یہ انداز گفتگو بڑا انوکھا تھا، قطعی مختلف اور دھڑکا دینے والا. وہ ہوا ہوئی تو پھر پلٹ کر نہیں دیکھا. صبح حیرت انگیز طور پر اس کی طبیعت ٹھیک ہو چکی تھی. اس روز لاؤنج میں ٹی وی کے آگے بیٹھی ہوئی پروین شاکر کی کتاب ماہ تمام کے اوراق پلٹ رہی تھی. دفتر اس کی نگاہ ایک شعر پر پڑی. اپنی معنیت کے اعتبار سے اسے بہت موزوں لگا. میں پانیوں کی مسافر، تو آسمانوں کا، ملاپ کیسے ہو دونوں میں درمیان میں خلا. ہاں، یہی خلا دو طرفہ تعلقات کی راہ میں حائل ہو کر راستہ دھندلا رہا تھا. اس نے کتاب ٹھپ کرتے ہوئے سوچا. السلام علیکم. کیا ہو رہا ہے؟ اسی اسنا میں زرتاج ادھر نکل آیا. وہ دوپہر آئے تو فرینا عالیہ کے ساتھ ہیرا کی مزاج پرسی کو گئی ہوئی تھی. ہیرا خرابی طبیعت کی وجہ سے کافی دنوں سے کالج نہیں آ رہی تھی. واپس آئی تو پتہ چلا زرتاج کسی کام سے اپنے جاننے والے کے یہاں گیا ہوا ہے. شام تک لوٹے گا. تو اس وقت وہیں سے آ رہا تھا. کچھ نہیں، یوں ہی بس کتاب دیکھ رہی تھی. اس نے جواب دیا. زرتاج بھائی، آپ چائے پئیں گے؟ اسی لمحے عذرا بوتل کی جن کی طرح حاضر ہوگی. وہ آج کل ان کے بہت آگے پیچھے پھیری تھی. فرینا کی خواہ تیوریاں چڑھنے لگی. شکریہ عذرا، میں پی کر آ رہا ہوں. البتہ فرینا سے پوچھ لو. بازو کی آستین اوپر چڑھاتے ہوئے نرمی سے بولا. میں اس وقت چائے نہیں پیتی. فرینا نے صاف انکار کر دیا. آپ کے پیپرز ختم ہو رہے ہیں؟ کب ختم ہو رہے ہیں؟ زرتاج نے ٹی وی کے آگے بیٹھتے ہوئے کنٹرولر کے ذریعے آواز اونچی کر دی. عذرا بھی وہیں بیٹھ گئی، جس نے فرینا کو اچھا خاصا تپا دی. وہ جل کر اٹھ کھڑی بھی ارادہ کچن میں جانے کا تھا. 2 پرچے رہ گئے. عذرا نے مسکرا کر جواب دیا. تمہارے کب شروع ہو رہے ہیں BA کے پیپرز؟ زرتاج نے ہونٹ چباتی رخ موڑے کھڑی فرینا پر نگاہ ڈال کر سادگی سے دریافت کیا. جب شروع ہوں گے تو پتہ چل ہی جائے گا. اس نے دھیرے سے سپاٹ انداز میں جواب دیا اور باہر نکل گئی. یہ بھی نہ دیکھا کہ اس کے بے رخی کو مظاہرے نے زرتاج کی آنکھوں میں چمکتے ستاروں کو بجھا دیا تھا. ایسا کرتے ہیں، پکنک منانے چلتے ہیں. عذرا کے پرچے ختم ہو گئے. انہیں کچھ سیر و تفریح کی ضرورت ہوگی. عذرا کے پرچوں کا اختتام ہوا تو رات کے کھانے پر زرتاج نے تجویز پیش کی. اف، آپ کتنے اچھے ہیں، میرے دل کی بات جان کے. عذرا نے خوشی سے مٹھیاں بھیج کے اشتیاق ظاہر کیا. ہاں، تمہارا کیا خیال ہے فرینا؟ اس نے خاموش بیٹھی فرینا سے تائید چاہی. فرینا کے ابرو کھنچ کے اس کی پیشکش اور عذرا کی والہانہ قبولیت پر سخت اشارہ تھا. یہ محترمہ کون ہوتی ہے اسے فرمائش کروا کے گھومنے پھرنے والی؟ یہ حق تو میرا ہے. تمہیں اپنا حق یاد آ گیا؟ ماں نے اس کے اندر سے کوئی طنز ہنسا پھونچکی رہ گئی. یہ جلابے کا احساس بذات خود اس کے لیے حیران کن تھا. وہ کس دھڑلے سے دوسری شادی کے لیے زور دیا کرتی تھی، پھر اب عذرا سے التفات کیوں ہضم نہیں ہو رہے تھے؟ ابھی تو تم دھڑلے سے دوسری شادی کا مشورہ دے رہی ہو، مگر جب ایسی نوبت آ گئی تو تم خود اپنی حماقت پر سر پکڑ کر روگی. ماں نے اس کے کان میں عالیہ کی تنبیہ اور پیشن گوئی گونجی. کیا واقعی ایسی صورتحال پیدا ہو گئی ہے؟ وہ سر تھامے بیٹھی تھی. عذرا اس احساس رقابت کا جذبہ اتنی شدت سے بیدار ہوا کہ وہ خود اپنی کیفیت پر دنگ رہ گئی. شاید اپنی چیز پر دوسرے کا کاسمانہ قبضہ اس طرح مشتعل کر ڈالتا ہے. اس نے تو کبھی زرتاج کو شوہر کی حیثیت نہیں دی، پھر یہ جلاپا، یہ آستانہ جذبہ جو خالصتاً شوہر پرست بیوی کے دل کی پیداوار ہوتا ہے، یہ مجھ میں کیسے درا ہے؟ کہ میں لاشعوری طور پر اپنا شوہر سمجھنے لگی ہوں؟ کیا احساس ملکیت کو ٹھیس لگنے پر مجھے ہوش آیا؟ ڈاکٹر شجاع اور اس کی فیملی کے علاوہ فرینا کے اسٹار پر عالیہ بھی ہمراہ تھی. خوب خوشگپیاں ہو رہی تھی، مگر اس کا جی مکتر سا تھا. وہ چاہنے کے باوجود اس خوشگوار محفل کو انجوائے نہیں کر پا رہی تھی. زرتاج بھائی، یہ کباب لینا، میں نے خاص طور پر آپ کے لیے بنائے. ہلکے سبز کپڑوں میں ملبوس کھلی کھلی عذرا بڑی چاہ سے پلیٹ ان کی طرف بڑھا رہی تھی. فرینا کی شریانوں میں خون ابلنے لگا. محترمہ پرچہ رہی ہیں. وہ سلگ کر رہ گئی. امی کے ذریعے سے اتنا علم تو ہو چکا تھا کہ عصمت خالہ اپنی بیٹی عذرا کے لیے زرتاج کی آس لگائے بیٹھی ہیں. اسی وقت تو یہ سن کر اسے خوشی ہوئی، مگر اب صورتحال مختلف تھی. اب وہ اس کے رقیب طور پر سامنے آئی تھی.
اس کا جی چاہا تھا کہ اس کا خون پی جائے۔ یہ کون ہوتی ہے زرتاج کے لیے کھانا بنانے والی؟ اس کی خالص زرانہ چلن سے تلمراہٹ میں مبتلا کری تھی۔ ارے فرینہ بھابی، آپ بہت خاموش بیٹھی ہیں، کیا بات ہے؟ ڈاکٹر شجاع کی بیگم نے اسے گمسم پا کر ٹوکا دیا۔ زرتاج نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ گلابی مکیش کی جھلملاتی ساڑی میں گھنگریالے بالوں کی لٹوں کے حالے میں اس کا ملائم شہابی چہرہ دمک رہا تھا۔ اس کے سرخ مرطوب ہونٹ، سیاہ چمکیلی آنکھیں، چمکتے گال اور لچکیلی ڈال کا شاداب سراپا گلابی لباس میں مزید پربہار ہو گیا تھا۔ زرتاج کو اتنی اچھی لگی کہ بے اختیار اس کی دید میں کھو گیا۔ اس کی نظروں کی تپش محسوس کر کے وہ خود میں سمٹنے لگی اور قدرے ترچھی سی ہو کر بیگم شجاع کی اوٹ میں ہو گئی۔ دراصل کچھ عرصے بعد میرے فائنل امتحانات ہونے والے، اس لیے ذہن بار بار ادھر چلا جا رہا ہے۔ فارینہ نے سنبھل کر بیگم شجاع سے بہانہ کڑا۔ کھا پی کر سب ٹولیوں میں ادھر ادھر نکل گئے۔ آؤ فرینہ، اوپر پہاڑی پر چلتے ہیں، وہاں بیٹھنے کی بہت اچھی جگہ ہے، اچھا انتظام ہے، اور کولڈ ڈرنکس وغیرہ بھی مل جاتی ہیں۔ وہ اسے سستا بیٹھا دیکھ کر اس کے پاس آ کر بولا۔ باقی سب ادھر ادھر جا چکے تھے، آپ جائیں، میرا دل نہیں چاہ رہا۔ اس نے بیزاری سے ارد گرد پھیلے سرسبز نظارے پر نگاہ جمائی۔ کیوں دل کیوں نہیں چاہ رہا؟ وہ دونوں ہاتھ سینے پر باندھتے ہوئے گھاس پر آلتی پالتی مارے بیٹھی فارینہ کو دیکھ کر مسکرایا۔ وہ اس سے تھوڑے سے فاصلے پر عین سامنے کھڑا تھا۔ کیا کسی نے کچھ کہہ دیا؟ نہیں، وہ پلکیں جھپکا کر آہستگی سے بولی۔ پھر مجھ سے ناراضگی کیا؟ وہ ہلکا سے اس کی جانب جھکا۔ وہ خاموش بیٹھی ہونٹ کاٹ رہی تھی، چہرے پر ناخوشگوار تاثرات چھپائے نہیں چھپ رہے تھے۔ آپ کی جانیں پلا، وہ خفگی سے بولی اور چہرے کا رخ موڑ لیا۔ آپ کو کیا پرواہ؟ مجھے ہی تو پرواہ ہونی چاہیے۔ وہ نچلا لب ہونٹوں تلے دبا کر مسکرائے۔ اس کے روٹھے روٹھے زیور مزہ دے رہے تھے۔ آؤ چلتے ہیں، دیکھو سب ادھر ادھر گھومنے نکل کے۔ اس نے پھر اعتراض کیا۔ تو آپ بھی چلے جائیں نا، عذرا کو ساتھ لے لیں۔ وہ نگاہ کترا کر خشک لہجے میں بولی۔ اس نے ٹھٹک کر اس کی شکل دیکھی۔ عذرا تو کالپن عالیہ کے ساتھ گئی ہے۔ اس نے سادگی سے وضاحت کی۔ آپ کو بہت افسوس ہو رہا ہے تو میں بلا لاتی ہوں۔ وہ تل ملا کر کیا گئی تھی، ماں صدقے چلی جائے۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں، مگر تم اپنا موڈ تو ٹھیک کرو، اتنے سرسبز و خوشبودار ماحول میں ناراض رہنا اچھی بات تو نہیں۔ اس نے بچوں کی طرح بہلاتے ہوئے جھک کر اس کا ہاتھ تھام کر اٹھا دیا۔ میرا موڈ نہیں ہے۔ وہ گھبرانے لگی۔ وہ بددستور نگاہ چرائے ہوئے تھی۔ موڈ بھی بن جائے گا، تم آؤ تو صحیح۔ وہ اس کا ہاتھ اپنی گرفت میں لے کر سرسبز ڈھلانوں کی طرف چل پڑا۔ دیکھو کتنی تر و تازہ فضا ہے۔ وہ اسے چیئر اپ کر رہا تھا۔ مجھے کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا، وہ منہ پھلا کر بولی۔ کیا میرا ساتھ برا لگ رہا ہے؟ وہ ایک دم سنجیدہ ہو گیا۔ فارینہ سے کوئی جواب نہ بن پڑا تو اپنا ہاتھ چھڑانے لگی۔ زرتاج کا جی مکتر سا ہو گیا۔ اس نے آہستگی سے اپنا ہاتھ ہٹا لیا۔ اس کی ضد، خفگی، ناگوار تاثرات اور جھنجھلاہٹ اس کی ناپسندیدگی کی واضح عکاسی تھی۔ کیا فائدہ زور زبردستی کرنے کا؟ وہ وہیں رک گیا۔ آگے جانے سے کچھ حاصل بھی تو نہیں تھا۔ جس کو میرے ہمراہ چند قدم چلنا دوبر ہو رہا ہے، وہ زندگی بھر کا ساتھ کیا نبھائے گی؟ وہ خود کلامی کے انداز میں گویا ہوا۔ اس کے چہرے کے جاندار تاثرات حرف غلط کی طرح مٹ گئے تھے۔ اس کی جگہ استحلال، تھکن اور مایوسی نے لے لی۔ ارے زرتاج بھائی، آپ ادھر ہی رک گئے؟ ادھر آئیے، اوپر آئیے نا۔ ادھر پل کراس کر کے اوپر جانے کے لیے سیڑھیاں بنی ہوئی ہیں، ہم تو اوپر تک سب نظارے کر کے آئے ہیں، آپ نہیں گئے ابھی تک؟ عذرا عالیہ کے ہمراہ لکڑی کا پل پار کر کے اس کی طرف بڑھتی ہوئی جوش سے پوچھ رہی تھی۔ ہمیں کوئی ساتھی نہیں ملا اوپر تک سفر کرنے کے لیے۔ اس نے پھیکی سی مسکراہٹ ہونٹوں پر سجا کر کہا۔ فارینہ کا موڈ نہیں ہو رہا۔ ساتھ ہی انہوں نے اس کا دفاع بھی کیا۔ او ہو، اچھا تو ایسا کیجیے، ہمارے ساتھ چلیے۔ عذرا نے بڑی چاہ سے آفر کی۔ آپ تھک گئی ہوں گی۔ اس نے اخلاق نبھایا۔ ایک چکر ہی تو لگا چکی ہیں، تو کیا ہوا، آپ کے ساتھ دوبارہ چلے جاتے ہیں، ایسی کیا بات ہے؟ وہ خوش دلی سے بولی۔ آئیے پھر، کچھ سوچ کر اس کے ساتھ ہو گیا۔ فارینہ کے تن بدن میں آنکھ لگی، وہ قہر بھری نظروں سے دونوں کو جاتا دیکھ رہی تھی۔ کہاں گھومو؟ عالیہ گہری نظروں سے اس کا تجزیہ کر رہی تھی، ہونٹوں پر زومانی تبسم تھا۔ بیج مالو کہیں کی۔ اس نے مٹھیاں بھیج کر عالیہ کی طرف پلٹ کر دیکھا۔ اس کا کیا قصور ہے؟ یہ تو تمہاری حماقت کا ہی نتیجہ ہے۔ خود ہی تو نے آفر کی تھی دوسری لڑکی کا انتخاب کرنے کی، اب وہ ایسا کر گزرے تو تمہیں برا کیوں لگ رہا ہے؟ عالیہ تنزن بولی۔ بقول تمہارا تو ان سے صرف کاغذی تعلق ہے۔ فارینہ خود پر لعنت ملامت بھیج رہی تھی۔ وہ مرد ہے، انہیں اپنی زندگی کا عملی ساتھی چاہیے، وہ کسی کا بھی انتخاب کر سکتے ہیں۔ عالیہ کے تیر نشانے پر لگ رہے تھے۔ بس کرو عالیہ، مجھے پہلے رونا آ رہا ہے۔ وہ روحانسی ہوگی۔ اب رونے سے کیا حاصل؟ عالیہ بے رحمی سے گویا بھی۔ اس وقت فارینہ کو آئینہ دکھانے کی ضرورت تھی۔ وہ سچ مچ رو پڑی۔ کیسے اس چہیتی کے ساتھ چل پڑے؟ وہ دانت پیس رہی تھی۔ بھائی اس کی مرضی، جو ساتھ چلنے پر آمادہ ہوگا اس کو ہمراہ لیں گے۔ عالیہ برجستگی سے بولی۔ اچھا اب یہ رونا دھونا بند کرو۔ آخرکار عالیہ کو اس پر ترس آ کے اس کے پاس آ کے اس کی پشت تھپ تھپائی، اس پہ سمجھانے لگی۔ ابھی بھی بازی تمہارے ہاتھ میں ہے، نیک سلوک اور خدمت و اخلاص سے اس کا دل جیت لو، ان کا دل جیت لو، انہیں باور کرواؤ کہ تم کو ان کی ضرورت ہے، ان کی چاہت تمہارے دل میں ہے، ٹھیک ہے؟ فارینہ نے آنسو پہنچتے ہوئے عزم کیا، مگر اس کا عزم پایہ تکمیل کو نہ پہنچ سکا۔ اس دن کے بعد زرتاج اتنا بددل ہوا کہ اس سے کوئی توقع رکھنا چھوڑ دیا۔ اب وہ اپنی تعلیمی اور تدریس میں مصروفیات میں گم رہتا تھا۔ عذرا کے امتحانات ختم ہونے کے بعد بھی اماں سمیت رخصت ہو گئی۔ ان کے جاتے دونوں کو ریلیف مل گیا۔ فارینہ اپنے والے کمرے میں آ گئی۔ دونوں کے اپنے اپنے معمورات تھے، مگر اچانک کی صورتحال فارینہ سے برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ پڑھائی سے جی چاٹ ہو گیا، یوں ہی بلائی بلائی ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں چکراتی پھرتی۔ کبھی کسی کام سے اس کے کمرے میں جاتی، مختصراً بات کر کے بعد کتاب اپنے چہرے کے آگے رکھ لیتا تھا۔ وہ توہن کرہن واپس پلٹ آتی۔ اف، مجھ سے اس طرح بیزار ہو گیا۔ وہ ان کی التفات کی عادی تھی۔
अब इसने जो बेतवजही और बेनियाजी का सलूक बरता तो इसके दिल पर चोट सी पड़ी थी। इतने खफा है कि ढंग से बोलने की भी रवादार नहीं। इसे अपनी दुनिया तारीख नज़र आने लगी। अगर असरा इस घर में आ गई तो मेरा मुकाम क्या होगा? वो सोच कर ही कांप उठी। तेने छितर ही पहने हो, तेरा मुकाम की होना। मैं किस हैसियत में यहाँ रहूँगी, कहाँ जाऊँगी? इसने आज तक इनके सलूक की पजीराई नहीं की थी, मगर आज इसका दिल भी इन्हीं की तरह दुखा हुआ था। इन्हें इसी तरह मेरा रवैया नागवार गुजरा होगा। वो इस पर बेरुखी की चिंगारियाँ बरसाती रही थी और इसका दिल भी तो पत्थर का नहीं था। मैं आपकी बेरुखी और खुद से बेनियाजी नहीं सह सकती। वो रात की तरीकी में खुद से एतराफ़ करती हुई ससक पड़ी। वो कब तक इनका दिल दुखाती रहेगी, इन्हें ना सही के कर्ब से दो चार करती रहेगी। वो सचमुच इसके खलूस दिल से तालिब है, तभी तो इसको हर कज अदाई सह लेते हैं। रात के किसी पहरे से शदीद प्यास महसूस हुई तो वो उठकर किचन में चली गई। पानी पीकर किचन से निकलने लगी जब बरामदे में सिगरेट के शोले ने इसकी तवज्जो अपनी जानिब मबजूल कर ली। एक लम्हे को तो इसे अच्छा खासा खौफ महसूस हुआ, फिर हिम्मत करके बरामदे में निकली। रात का सुनाटा बोल रहा था। गलती की रोशनी इर्द गिर्द फैली हुई थी और इस बोलते सुनाटे में करारी से इधर उधर टहलता हुआ बेतहाशा सिगरेट फूंक रहा था। वायस्की से चलती हुई इसके सामने आ गई। तुम अभी तक सोई नहीं? इसने चौंक कर इसकी तरफ देखा। आप यहाँ क्या करें? फरीना ने बड़े दुख से इसका जायजा लिया। बीमार कदर मुजमिल थका हुआ वजूद बेसकूनी बेख्वाबी सुरख अंगारा आंखों से खुद ब खुद झलक रही थी। आप इतनी सिगरेट ना पिया करें, सेहत के लिए नुकसानदेह होती है। तुम्हें भी मेरी सेहत की फ़िक्र रहने लगी है। वो अजीब से अंदाज में मुस्कुराए बेबसी से होंठ काटने लगी। मैं समझी नहीं, इसने सर उठाकर कहा, हालांकि वो समझ रही थी। यही तो मुसीबत है कि तुम कुछ समझती नहीं। इसने निचला दबदबाया। जाओ जाकर आराम करो, रात बहुत हो गई। इसके लहजे में गंभीरता छा गई। और आप? वो हिचकिचाकर इन्हें देखने लगी। मेरी तो किस्मत में बेआरामी लिखी है, कोई क्या कर सकता है। इसने तवील सांस ली। फारीना का दिल पिघलने लगा। दफ्तन वो आगे बढ़ी, उसके शाने से सर टका दिया, मगर आज इसके बाजू इसके वजूद का हल्का करने के लिए नहीं उठे थे। इसने चुपके से अलग कर दिया और संजीदा लहजे में बोला, खुद को काबू में रखो। जिस रिश्ते को तुमने दिल से नहीं कबूला, इसके जुमला हकूक़ का मुजाहरा करके मुझे गुनाहगार ना करो। फिर वो सिगरेट का पैकेट और लाइटर जेब में रख के इसे अंदर आने का इशारा करके आगे बढ़ गया। फरीना पर सख्ता तारी होगा का पासा पलट गया था। इसके खुश्क और बेतासुर लब लहजे ने इसे बहुत दुख दिया। वो खोए खोए अंदाज में अपने कमरे में पलट आई। जरताज का बेमोहर सलूक हिसाब पर हथौड़े की तरह बरस रहा था। सारी रात वो बेचैन और बेकरार रही। फरीना, खाने के बाद मेरे कमरे में आना, कुछ बात करनी है। इस रात खाना खाकर उसे पाट लहजे में कहते हुए अंदर चला गया। वो सोचों में खो गई, जाने क्या कहते हैं। कहीं अजरा? नवाला इसके हलक में अटकने लगा। खुदा है, मेरा क्या बनेगा? पढ़ाई के मामले में बिल्कुल कोरी हो गई थी। मारे बांधे बीए के पर्चे दिए थे, बस डिग्री के लिए पास फेल होने से कोई दिलचस्पी नहीं रही थी। अगर इसने इस कागजी रिश्ते को निभाने से इनकार कर दिया तो मेरा ठिकाना क्या होगा? इतनी तलीम भी नहीं कि इसके बलबूते पर अच्छी जॉब मिल सके। पढ़ने लिखने वाला मुलाजमत के हसूल के ख्वाब जैसे मिट्टी में मिल गए थे। कुछ करने को जी नहीं चाहता था। वो मुख्तलिफ अंदेशों में घिरी इसके कमरे में चली आई थी। वो किताब पढ़ रहा था। इसे देखकर किताब साइड टेबल पर रख दी और बैठने का इशारा किया। असमत खाला ने अजरा के रिश्ते के सिलसिले में आज मुझे बुलवाया था। इसने छूटते बता दिया। फरीना ने दिल पर हाथ रख लिया। इलाहिक है, तो क्या आपने हाँ कर दी? इसने उड़े उड़े हवास समेटने की कोशिश की। हाँ, जाहिर है, और हो भी क्या सकता था। हमारे यहाँ ख़ानदान से बाहर लड़की भी आने का रवाज नहीं है। इसने तवील सांस ली। क्या? फारीना के सर पर छत आन गिरी। ये क्या हो गया? वो पत्थर के बुत की तरह साख्तो सामने रह गया। अगर आपको यही करना था तो पहले क्यों ना कर डाला? मुझसे बंधन क्यों बांधा? सीधा सीधा अजरा को ब्याह लाते। वो दोनों हाथों में चेहरा छुपाकर पिलक पड़ी। क्या हमाकत है फारीना? वो अक्का बक्का रह गया। भाई ये क्या बचकानापन है? मैं अजरा से क्यों कर ब्याह रचाता? इसने नागवारी से सर झटका। तो फिर अब कैसे ख्याल आ गया? वो सिरे से पाँव तक सर से पाँव तक झुलस गई थी। ला हौल वला कुव्वत। इसने बुरा सा मुंह बनाया। अजरा की शादी फैज़ान से हो रही है। असमत खाला ने इस सिलसिले में मुझसे राय तलब की थी। फैज़ान अब काफ़ी सुधर गया और अपने वालिद के साथ स्टोर पर बैठने लगा। बहुत अच्छा ना सही, मगर बहरहाल ख़ानदान में अजरा को इससे मौजूद रिश्ता नहीं मिल सकता। यही समझाकर मैंने असमत खाला को हाँ करने का मशवरा दिया था। वो भुनाकर बताया था। हैं? इसने होंग पन कर सर उठाया। तो आप अजरा से शादी नहीं कर रहे? इसके बहते आंसू यकलक सूखे। जरताज ने बगौर इसकी शक्ल देखी। शहाबी गालों पर बहते आंसू के लकीरें मोतियों की तरह चमक रही थी। शबनमी आंखों में सरखुशी के रंग थे। किस कदर अहमक है आप। मेरा भी इतना दिमाग ख़राब नहीं हुआ, एक ही करके पछता रहे हैं। इसने बुरा मानकर वजाहत की। इसकी हास्ताना कैफियत अजरा के लिए जलापा और दूसरी शादी के मामले में इस दर्जा फ़िक्रमंदी ने सरताज के मजाज पर खुशगवार असरात मुरतब किए थे। इसे इसका ये अंदाज़ अच्छा लगा। वैसे मैं ऐसा कर भी सकता हूँ। भाई तुमने खुद ही तो वादा कर लिया था। वो किताब के और आँख उलटते हुए बेपरवाही से बोला। वो थक से रह गई। जी नहीं, आप ऐसा नहीं करेंगे। क्यों? वो चैन बची हुआ। आखिर मुझे भी अपनी अज़वाजी ज़िंदगी गुजारने का इख्तियार हासिल है। वो सर झुकाकर उंगलियां मरोड़ने लगी। मेरी वजह से आपको बहुत तकलीफ उठाना पड़ी। मुझे अब भी आपसे शिकवा है। आपने मेरी तमाम गुस्ताखियाँ बर्दाश्त की, कुछ नहीं कहा, समझाया भी नहीं। इसकी आंखें फिर छलकने लगी। समझाया नहीं जाता जो समझने की ख्वाहिश रखते हैं। फारीना को अफसोस हुआ। आज इसके आंसू भी अपनी तासीर खो गए थे। इसे कुछ परवाह नहीं थी कि वो फिर से किताब पढ़ रहा था। आप मुझसे नाराज़ हैं?
नाराज़गी का क्या हक़ पहुँचता है मुझे? नज़रें बदस्तूर किताब पर थी। क्यों नहीं, आपको सब हकूक़ हासिल हैं। आखिरकार इसने सर झुकाकर आंचल में उड़ते हुए कह डाला। इसने किताब दोबारा बंद करके गहरी निगाह इस पर डाली, फिर चुभते हुए अंदाज में बोला, ओहो, बड़ी जल्दी ख्याल आ गया। इतने खफा है कि ढंग से बोलने के रवादार भी नहीं। इसे रोना आने लगा। ये तुम कह रही हो जालिम लड़की, तुम्हें खबर ही नहीं, तुमने कभी मेरे दिल में झांक के देखा? इस अरसे में तुमने मुझे कितना सताया। कभी तुमने सोचा मैं रह रहकर बीमार क्यों पड़ता था? तुमसे क्या चाहता था? तुम्हारे बददिल कर देने वाले रवैये मुझ पर किस तरह करां गुजरते थे? कभी कोई दर्द तुम्हारे दिल में जागा? कभी तुमने अंदाज़ा लगाया कि मैं किस कर्ब से गुजर रहा हूँ? मुझे किस किस्म के इलाज की ज़रूरत है? ये कागज़ी ताल्लुक़ किस तरह मेरे ईमान, मेरी क़ुव्वत इरादी और हौसले का इम्तिहान बनकर अंदर से तोड़ फोड़ कर रहा है? नहीं, बल्कि तुम आला दर्जे की बेहिसी में मेरी जज्बाती कैफियत पर बर्फ़ डाल दिया करती थी। कभी तुम्हें मेरे दिल का ख्याल आया? एक अहमकाना सी बात के पीछे तुमने मुझे असाबी जंग में मुब्तला किए रखा। मेरी रातें बेख्वाब और दिन बेताब गुजरते रहे। कभी तुमने परवाह की? मेरी तन्हाई के सुलगते मंदिर में डूबकर मुझे भंवर से बचाने की कोशिश की? कभी नहीं, कभी नहीं। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए। वो मलामत से चूर चूर थी। एक शर्त पर माफ़ कर सकता हूँ। इसने पहलू बदल कर बिस्तर पर बैठते हुए इसकी सिमत देख कर कहा, भारी लहजे में कहा। क्या? वो बेताबाना बोली। इस बेचारी पर तेरी राज़ी करने का भूत सवार था। मान जाओ कि मेरे तुम्हारे दरमियान का रिश्ता असल, सच्चा और मजबूत है। इसके लहजे में तहकम था। हमेशा के लिए मेरी हो जाओ फ़रीना। दोनों की निगाहें एक दूसरे से मिली और जाने कैसे कैसे अफसाना कह गई। फ़रीना का दिल गोया कनपट्टी के पास धड़कने लगा। वो सुर्ख चेहरा लिए निगाह झुकाकर इसके पास चली आई। आहिस्ती से नज़दीक बैठते हुए इसने अपना बेख्तियार अपने बर्फ़ से हाथ इसके हाथ पर रख दिया। आप ही के तो हूँ, अनायत, करम, शुक्रिया, मेहरबानी। वो एक बार हल्का फुल्का हो गया। इसकी सारी नकाहत और बीमारी जाती रही। दिल खुशियों के समंदर में हचकोले खाने लगा। बहुत खूबसूरत से तबस्सुम समेत इसने इसके नरम सफ़ेद हाथों को अपने हाथों की गर्मी बख्श दी। आखिरकार पानियों के मुसाफिर और आसमानों के मकीन का मलाप हो गया था। जी तो गाइज़, यहाँ पे हमारा ये नावल अपने अख्ताम को पहुँचा। कैसा लगा आपको नावल? अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। नावल नेम है पानियों के मुसाफिर, रिटन बाय शाज़िया चौधरी का ये नावल है। आपको कैसा लगा? अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। नो डाउट इट इज़ वेरी टफ मेरे हिसाब से, पॉइंट ऑफ व्यू से, कि यार बंदे को बताना चाहिए, बेशक लड़का है बेशक लड़की है, कि उसको बताना चाहिए कि ये आपका सगा रिश्ता है, ये आपका सगा रिश्ता नहीं है। और किसी को मुंह बोले रिश्ते बोल देने से वो मुंह बोला बन नहीं जाता। तो हमारी सोसाइटी में ये नहीं होता। हमारी सोसाइटी में बस ये है जी कि पहले सारे नू अदब लिहाज भी रखी जाओ, तो बाद जो ब्याह करना तो फिर उदों नहीं देखना कि इधर क्या चल रहा है, कि बंदे के पहले क्या एहसास हैं, पहले क्या नहीं है। तो इस तरह से नहीं होना चाहिए। अब फ़रीना को कितना ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। उसको पहले पता होना चाहिए था कि भाई कि ये तुम्हारा असल चाचा नहीं है, तो उसको बाद में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम से फेस ना करनी पड़ती। बाकी आपको कैसा लगा? अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। इंशाल्लाह जल्द मिलेंगे न्यू एपिसोड के साथ, तब न्यू नावल के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। देख लवो तो इदा दी नरेटर लभनी है जी 40 मिनट का कह के तुहानू 1 घंटे 10 मिनट की दे रही है, 1 घंटे एपिसोड दे रही है। कमेंट सेक्शन की तरफ चलते हैं, वीडियो को एंड करेंगे। ताहिर जाहिद प्लीज़ रूह यारम रीड कर दे। बेस्ट नावल आई वांट टू लिसन इन योर वॉइस। रिप्लाई ज़रूर करें जी। रूह यारम इंशाल्लाह ज़रूर रीड करेंगे, लेकिन अभी नहीं। वो मैंने आपको बोला था कि वो नावल काफ़ी जगह पे पड़ा हुआ है, तो वो उसको मैं अपने पास रीड करने के लिए वो इस तरह से करूँगी जैसे आब हयात और पीर कामिल किया था ना, कि उसके साथ साथ दूसरा नावल भी चल रहा था और ये एज अ सेकेंड नावल आया था। उसके लिए मेरे पास टाइम होना ज़रूरी है। तो जब भी मुझे फ्री का टाइम मिला ना, तो इंशाल्लाह तब रूह यारम की मैं रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दूँगी। जैसे उसकी रिकॉर्डिंग कंप्लीट होगी दैन मैं आपको अपलोड कर दूँगी, ठीक है। सहर इकबाल नावल का प्लॉट तो अच्छा था, पर राइटिंग स्टाइल बहुत अजीब। बस वो थोड़ी सी औखी उर्दू लिखी थी राइटर ने, इस वजह से आपको राइटिंग स्टाइल थोड़ा अजीब लगा है। खदीजा, आप मेरी आदत का हमारा नावल रीड कर सकती हैं क्या? कौन से राइटर का नावल है, पहले ये तो बताएं। तामीर खान, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं। एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग थी। ये फिर हुरैन के साथ ज़बरदस्ती की कमीना घटिया इंसान। ये ज़ामिन बाद में रज के पछताने वाला है। ज़ामिन ने अपने बच्चे की जान ले ली, फिर बड़ी अम्मा से पकीज़ा शाह को भी सब बता दिया। हुरैन अपने घर से आके के लिए कहती है, पर अली के साथ हुरैन को घर भिजवा देती है। यार बड़ा दुख कि हुरैन की मामा की भी डेथ हो गई। ज़ामिन ने आखिर बार देखने भी नहीं दिया उसको। ज़ामिन ने तो वाकई हुरैन के ऊपर बहुत बहुत ज़्यादा जुल्म किए। और फिर चली जाती है कभी वापस ना आने के लिए। तो वापस ना आना है इस खटिया के पास, वरना मेरी तरफ से 2-3 थप्पड़ पड़ेंगे हुरैन तुमको। जुतियाँ भी मार देंगी मेरे वालों से। वो एपिसोड बहुत ही इंटरेस्टिंग थी, बहुत मज़ा आया सुनकर। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे और सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए, आमीन। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।
نجم النساء نائس، تھینک یو. انصاری شگفتہ نازنین موہد نذیر امیزنگ، تھینک یو. انیس پانو واہ کیا پیاری ایڈیٹنگ ہے، تھینک یو. یہ سبا نے کی ہے. نائس ناول، تھینکس، ویلکم. جی تو گائز یہاں پہ ہمارا کمنٹ سیشن بھی اپنے اختتام کو پہنچا. کیسے لگے آپ کو آج کا ناول؟ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آج کا ناول تھوڑی دیر تک ملے گا کیونکہ آپ کو پتہ ہے کمپائل ہونے میں اس کو ٹائم لگے گا. تو مجھے بھی اجازت ہے، انشاءاللہ جلد ملیں گے نیو ناول کے ساتھ. میں نے بھی کھانا ہے تو چلتی ہوں میں پھر. اللہ حافظ.